الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الطيبات للطيبين والطيبون للطيبات، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. گزشتہ کل یہ گفتگو ہو رہی تھی کہ خاوند کو اپنے گھر میں کیسے زندگی گزارنی چاہیے، اس بارے میں 10 باتیں بتائی گئی تھیں کہ جو خطرناک غلطیاں ہیں خاوند کو ایسے کام نہیں کرنے چاہیے. ان میں سے آخری بات تھی کہ عورت کے والدین سے ناراضگی پیدا کر لینا، نفرت کا اظہار کرنا یہ بہت خطرناک غلطی ہے، اس لیے کہ بیوی کا اپنے والدین کے ساتھ تعلق جذباتی لگاؤ میں داخل ہے، فطری چیز ہے، وہ کبھی بھی برداشت نہیں کر سکتی کہ کوئی اس کے والدین کے بارے میں الٹی سیدھی بات کرے. اگر وہ مجبوری کی وجہ سے خاموش بھی ہو جائے گی تو دل تو اس کا ضرور دکھے گا. اس کی مثال ایسے ہی سمجھیں کہ اگر خاوند کے اپنے والدین کے بارے میں بیوی کچھ باتیں کر دے تو خاوند کے دل پہ کیا گزرتی ہے. اسی طرح جب خاوند بیوی کے والدین کے بارے میں بات کرتا ہے تو اس کے دل پر بھی وہی کچھ گزرتا ہے. یہ بھی ایک ذرائع کا ذریعہ بنتی ہے بات. خاوند چاہتا ہے کہ میرے رشتہ دار مطمئن رہیں، بیوی چاہتی ہے کہ میرے رشتہ دار مطمئن رہیں. ان کے لیے ایک بہترین اصول ہے، شادی سے پہلے انسان کا ایک باپ اور اس کی ایک ماں، شادی کے بعد اب دو باپ اور دو مائیں. شریعت نے ساس اور سسر کو بھی ماں اور باپ کا درجہ دیا، تو جب بیوی ساس اور سسر کو ماں اور باپ کے رتبے سے دیکھے گی تو جھگڑے ختم ہوں گے. اسی طرح خاوند جب ساس اور سسر کو بھی ماں باپ کی نظر سے دیکھے گا تو لڑائی کا کوئی مسئلہ ہی نہیں رہے گا. تاہم اصول یہ ہونا چاہیے کہ بیوی کی ذمہ داری ہو کہ خاوند کے جتنے رشتہ دار ہیں ان سب کے ساتھ شرعی طریقے پر اچھا تعلق رکھنا، ان کو سیٹسفائیڈ رکھنا، یہ بیوی کی ذمہ داری ہونی چاہیے. اور خاوند کی ذمہ داری ہو کہ وہ بیوی کے رشتہ داروں کو خوش رکھے. جب گھر میں یہ ذمہ داریاں اس طرح تقسیم کر لی جائیں، بیوی ہر وقت یہ سوچے کہ میں اپنے میاں کے رشتہ داروں کو کیسے خوش رکھ سکتی ہوں، اس کی امی کو خوش رکھوں، اس کی بہنوں کو خوش رکھوں، اس کے دوسرے رشتہ دار ہیں ان کے ساتھ پی آر اچھی رہنی چاہیے، اور خاوند یہ سوچے کہ میں کس طرح اپنی بیوی کے رشتہ داروں کو اچھا رکھوں، تو پھر دونوں کے درمیان جھگڑے کا کوئی مسئلہ ہی نہیں رہتا. تو اصول یہ بنا لیجئے کہ
کہ بیوی خاوند کے رشتہ داروں سے اچھی پی آر ڈیولپ کرے اور خاوند اپنی بیوی کے رشتہ داروں کے ساتھ اچھی پی آر ڈیولپ کرے تو دونوں طرف کے لوگ مطمئن ہوں گے اور میاں بیوی آپس میں خوشی کی زندگی گزاریں گے۔ تاہم آج یہ بات بتانی ہے کہ کچھ سنہری اصول ہیں، خاوند اگر ان پر عمل کرے تو اس کی زندگی کے اندر خوشیاں آتی ہیں۔ یہ باتیں ظاہر میں چھوٹی چھوٹی نظر آتی ہیں مگر چھوٹی باتوں سے ہی بعد میں جھگڑے بن جاتے ہیں، جس طرح پہاڑ چھوٹی چھوٹی کنکریوں سے مل کر بنا۔ لا تحقرن صغیرة ان الجبال من الخصاء، چھوٹے غلطی کو چھوٹا مت سمجھو، اس لیے کہ چھوٹی چھوٹی کنکریوں سے مل کے پہاڑ بن جاتا ہے۔ تو یہ باتیں ظاہر میں معمولی نظر آئیں گی لیکن حقیقت میں ان کا انسانی زندگی کے اوپر امپیکٹ ہوتا ہے۔ چنانچہ ایک مرتبہ کراچی کا ایک جوڑا اس عاجز کے پاس آیا، دونوں کی شادی کو کوئی 6 سال گزر چکے تھے، دونوں سلسلے میں بیعت تھے، دونوں نیک ذہن رکھنے والے تھے اور انہوں نے مل کر بات کی کہ ہم آپس میں اس نتیجے پر پہنچے ہیں کہ ہمارا گزارا مشکل ہے۔ بیوی نے کہا میرا اس میاں کے ساتھ گزارا نہیں، میاں نے کہا میرا اس بیوی کے ساتھ گزارا نہیں، لیکن ہم اپنے والدین کو ابھی نہیں بتا سکے، ہم نے سوچا کہ پہلے اپنے حضرت صاحب کو بتا دیتے ہیں تاکہ آپ کے علم میں رہے، کل آپ ہم سے ناراض نہ ہوں کسی وجہ سے، تو ہم دونوں مل کے آئے ہیں تاکہ آپ کو صورت حال سے اطلاع دے دیں۔ جب اس عاجز نے ان سے پوچھا کہ بھئی معاملہ بنتا کیا ہے، تو ان کی تھوڑی دیر کی بات چیت سے یہ پتہ چلا کہ ان دونوں کے درمیان جھگڑے کی ابتدا یہ ہوتی ہے کہ خاوند کا کاروبار آج کل اچھا نہیں، ملکی حالات کی وجہ سے ایسا اکنامک سلم پایا کہ جس کی وجہ سے اکثر لوگوں کے کاروبار ٹھنڈے ہو گئے۔ اب چونکہ بچے کا کاروبار اچھا نہیں، وہ اپنے بزنس سے خوش نہیں، کوشش کرتا ہے، کام نہیں چلتا، لینے والے جو ہیں وہ پیسے مانگتے ہیں، اس کے پاس ہوتے نہیں۔ چنانچہ وہ جب گھر آتا تو اسی فکر میں، اسی سوچ میں، لہذا نہ وہ بیوی سے کوئی بات کرتا، نہ کوئی اسے زیادہ وقت دیتا، بلکہ طبیعت کے اندر غصہ ہوتا کاروبار اچھا نہ ہونے کی وجہ سے۔ ذرا سی کوئی گھر میں بات ہوتی تو وہ غصہ اپنے بچوں پہ یا بیوی پہ نکلتا۔ ادھر بیوی کا یہ حال کہ وہ اپنے میاں کے لیے گھر میں کھانا تیار کرتی اور 2-2 گھنٹے انتظار میں بھوکی بیٹھی رہتی کہ میاں آئے گا تو اس کے ساتھ مل کے کھانا کھاؤں گی۔ اب جو عورت گھر میں 2 گھنٹے بھوکی بیٹھی ہے کہ میرا میاں آئے گا اور میں اس کے ساتھ مل کے کھانا کھاؤں گی، اور وہ میاں گھر آئے تو اس کا منہ بنا ہوا ہو اور ناراض ناراض ہو، تو پھر بیوی تو یہ سمجھے گی کہ شاید اسے مجھ سے کوئی دلچسپی ہی نہیں، تعلق ہی نہیں۔ چنانچہ اس وجہ سے ان کے درمیان جھگڑا شروع ہوتا، اور جب چنگاری بھڑک اٹھے تو پھر تو آگ کے شعلے بھڑکتے ہی ہیں۔ چنانچہ اس عاجز نے اس میاں سے کہا کہ آپ لوگ اپنے والدین کو جو بتانا ہے اس میں 6 مہینے تاخیر کر لو، اور 6 مہینے ایک نصیحت پر عمل کرو، مجھے امید ہے کہ تمہاری مشکلات کا حل اس چھوٹی سی بات میں ہوگا۔ وہ کہنے لگی وہ کیا؟ میں نے اس میاں سے کہا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی مبارک سنت ہے
سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمایا کرتی ہیں فرماتی تھیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام جب بھی گھر میں داخل ہوتے مسکراتے چہرے کے ساتھ داخل ہوتے اہل خانہ کو سلام کرتے تو عاجز نے کہا کہ آپ کی زندگی اس سنت سے خالی ہے اور اس وجہ سے آپ کو یہ مصیبت پڑ رہی ہے اس سنت پر عمل کرو وعدہ کرو کہ جب بھی گھر میں داخل ہوگے مسکراتے چہرے کے ساتھ اور اہل خانہ پر سلام کرو گے اس نے کہا کہ حضرت یہ تو چھوٹی سی بات ہے اس عاجز نے کہا بات چھوٹی سی ہے مگر اس کی قدر و قیمت کا اندازہ اس وقت ہوگا جب آپ اس پر عمل کریں گے آپ کا کاروبار اچھا نہیں اس کے جھگڑے دفتر تک رکھیے دکان تک رکھیے گھر والوں کا اس میں کیا قصور ہے ان کو تو محبت بھری زندگی چاہیے لہذا آپ جب اپنے دروازے تک پہنچیں تو کاروبار کے جھگڑوں کو دفن کر دیں اور گھر کے اندر مسکراتے حشاش بشاش چہرے سے داخل ہوں بیوی کو محبت کی نظر سے دیکھیں اور اس کو سلام کریں یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے پھر اس کی برکت دیکھنا چنانچہ کیا ہوا کہ وہ جوڑا گیا مشکل سے ایک ہفتہ گزرا ہوگا کہ بیوی کہنے لگی کہ حضرت یہ زندگی کا ہفتہ ایسے گزرا جیسے نئی شادی کے بعد میاں بیوی کا ہنی مون کا ہفتہ گزرتا ہے اور ہم دونوں اس نتیجے پر پہنچے کہ جتنا ہم ایک دوسرے کو چاہتے ہیں اتنا کوئی بھی نہیں چاہتا ہم اب زندگی میں سپریشن کا کبھی نام نہیں لیں گے گھر جو اس قدر پریشانیوں کا مرکز بن گیا تھا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک سنت پر عمل کرنے سے وہ خوشیوں کا گہوارہ بن گیا تو پہلی بات کہ خاوند کو چاہیے کہ جب بھی گھر میں داخل ہو باہر کے جھگڑے باہر دفن کرے گھر والوں کا اس میں کوئی قصور نہیں ہوتا کسی کا قرض دینا ہے کسی نے پریشان کیا ہوا ہے کاروبار نہیں چل رہا فلاں معاملہ ہے اس میں بیوی بیچاری کا کیا قصور لہذا ان جھگڑوں کو خاوند باہر دفن کر کے پھر گھر میں قدم رکھے اور جب گھر میں قدم رکھے تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی مبارک سنت کے مطابق چہرے کے اوپر خوشی ہو مسکراہٹ ہو اپنی بیوی کو محبت کی نظر سے دیکھے اور اس کو سلام کرے صاف ظاہر ہے کہ جب بیوی کو محبت کی نظر سے دیکھے گا اور سلام کرے گا تو پھر خوشیوں کا جواب خوشیوں سے ملے گا اور گھر کے اندر اس طرح شیطان کو داخل ہونے کا موقع نہیں ملے گا لوگ گھر میں داخل ہوتے ہوئے بسم اللہ پڑھنا بھول جاتے ہیں گھر میں داخلے کی دعا بھول جاتے ہیں روایات میں آتا ہے کہ جب کوئی مرد گھر میں داخل ہوتا ہے تو شیطان اس کے ساتھ ساتھ ہوتا ہے اگر وہ سنت دعا داخلے کی پڑھ لے تو شیطان پیچھے رہ جاتا ہے اور اگر وہ نہ پڑھے تو شیطان ساتھ داخل ہوتا ہے اور میاں بیوی کے درمیان جھگڑے کا سبب بنتا ہے تو پہلا اصول کہ خاوند جب بھی گھر میں داخل ہو تو مسکراہٹ والے چہرے کے ساتھ محبت کی نظر سے بیوی کو دیکھے سلام کرے اس کی خیر خیریت دریافت کرے بس یہ دو منٹ کا حال چال پوچھنا باقی جتنا وقت گھر میں گزرے گا اس کے لیے خوشیوں کا سبب بن جائے گا دوسری بات کہ گھر میں بیوی جب اچھے کوئی کام کرے مثلا کھانا اچھا بنایا اس نے گھر کو صاف ستھرا رکھا ہے چیزوں کو اپنی اپنی جگہ پر خوب سیٹ کیا ہے اور گھر دیکھنے میں بھی خوبصورت ہے کپڑے بھی تیار ہیں ہر کام اپنے اپنے وقت پر مکمل ہے تو خاوند کو چاہیے کہ بیوی کے اچھے کاموں کی تعریف ضرور کرے اگر غلطی کی تنقید کرنے سے خاوند نہیں چوکتا تو پھر تعریف کرنے سے کیوں چوک جاتا ہے یہ انسان کی فطرت ہے کہ جب بھی وہ کوئی اچھا کام کرے وہ چاہتا ہے کہ میری تعریف ہو چنانچہ بیوی بھی جب گھر میں سارا دن کبھی کوئی کام کر رہی ہے کبھی کوئی کام کر رہی ہے اور اس
لیے کر رہی ہے کہ میرے خاوند کا گھر سیٹ ہو، اچھا ہو، ہر چیز اپنے وقت پہ تیار ہو، تو اس کی محنت کا اتنا صلہ تو ہو کہ خاوند اپنی زبان سے چند لفظ بول دے کہ ہاں یہ کام بہت اچھا، مثلا آپ نے کھانا اچھا بنایا. اب اس کی تعریف کرنا یہ سنت ہے. حدیث پاک میں آتا ہے کہ نبی علیہ السلام کے سامنے جب کھانا آتا، اگر تو کھانا ناپسند ہوتا تو آپ خاموش رہتے اور کھانے کو ہٹا دیتے تھے، یعنی کھانا نہیں کھاتے تھے، مگر زبان سے کچھ کہتے نہیں تھے. لیکن اگر کھانا اچھا ہوتا تو نبی علیہ السلام فرماتے تھے کہ کھانا بہت اچھا ہے، یعنی پکانے والے کو ورڈز آف انکریجمنٹ مل جاتے تھے. تو کھانے کی، اچھے کھانے کی تعریف کرنا یہ سنت ہے. اسی طرح اگر گھر کے اور کام کاج ہیں تو صاف ظاہر ہے کہ ان کاموں کی بھی تعریف کرے کہ آپ نے میرے کپڑے وقت پہ تیار کیے، آپ نے بچوں کو وقت پہ تیار کر کے بھیجتی ہیں، وقت پہ بچوں کی ہر چیز تیار ہوتی ہے. تو جو اچھے کام ہیں ان کو اچھا کہنے میں کیا رکاوٹ ہے؟ پتہ نہیں کیوں خاوندوں کی زبان گنگ ہو جاتی ہے کہ وہ اچھے کاموں کے بارے میں تو ایک لفظ نہیں بولتے، اور جہاں ذرا سی کوئی کمی کوتاہی نظر آتی ہے تنقید کرنے سے باز نہیں آتے. یہ انتہائی ناانصافی کی بات ہے، اور اسی ناانصافی کی وجہ سے انسان کے گھر کے اندر پریشانیاں ہوتی ہیں. اصول یہی ہے کہ اگر برے کام پہ تنقید ہے تو اچھے کام کی تعریف بھی کرو. جس عورت کی چند دفعہ تعریف ہوگی، اگر دو کاموں میں تنقید بھی کر دی، ڈانٹ بھی پلا دی، تو وہ عورت خوشی کے ساتھ اس ڈانٹ کو برداشت کر لے گی اور آئندہ اپنی اصلاح کی پوری کوشش کرے گی. چنانچہ نبی علیہ السلام کا طریقہ کار یہی تھا. ایک صحابی سے تہجد کی نماز میں اٹھنا ان کے لیے مشکل تھا، چنانچہ نبی علیہ السلام نے ان کو بلا کر فرمایا، نام لے کر، کہ یہ آدمی بڑا ہی اچھا ہے مگر تہجد کا پابند ہو تو کیا ہی بات ہے. تو محدثین نے لکھا کہ نبی علیہ السلام نے ان کو تہجد کے بارے میں کہنا تھا، یہ نہیں کہا کہ تم تہجد نہیں پڑھتے، بلکہ بلا کے پہلے تعریف کی کہ یہ تو نوجوان کتنا ہی اچھا ہے، کیا مزہ ہو کہ یہ تہجد کا بھی پابند بن جائے. اب دیکھیے بات تو وہی کرنی تھی، مگر اس انداز سے بات کی تو دوسرے کے دل میں اتر جائے گی اور وہ کوشش کرے گا. اسی طرح جب بیوی گھر میں اچھے کام کرتی ہے تو اس کی تعریف کر کے پھر جو کام کمی یا کوتاہی کے ہیں ان کی جب آپ نشاندہی کریں گے تو آپ کی بات خانے میں بیٹھ جائے گی اور وہ بڑا جلدی آپ کی بات کو قبول کر لے گی. یہ بہت بہترین اصول ہے کہ انسان اچھے کام کی تعریف کرے، پھر اس کی تنقید سنی جاتی ہے، برداشت کی جاتی ہے، اور جب تعریف کرنے میں زبان گنگ ہو تو پھر اس کی تنقید بھی اچھی نہیں لگتی، اور اس طرح گھر کے اندر جھگڑے ہوتے ہیں. بیوی کہتی ہے کہ اسے تو کوئی دلچسپی نہیں میرے کاموں سے. آج کل تو سائنس نے یہ بتلا دیا کہ جانوروں کو بھی اپریشیٹ کیا جائے تو وہ بھی اچھا کام کرتے ہیں. زیادہ جو لوگ جانوروں کو ٹریننگ دیتے ہیں، ذرا ان سے پوچھ کے دیکھیے، ان کا بھی ایک ہی طریقہ ہوتا ہے. مثال کے طور پر ڈالفن، اگر مچھلی نے چھلانگ لگانی ہے، اب دیکھنے میں یہ عجیب سا کام ہے کہ ایک انسان کے اشارے پر، آواز پر، وہ ڈالفن مچھلی پانی میں سے چھلانگ لگا کر کتنے فٹ اونچا ایک فٹ بال لٹکا ہوتا ہے اس کو کک لگا دیتی ہے. مگر کیا ہوتا ہے کہ جیسے ہی اس نے کک لگائی، اسی وقت وہ اپنے ٹرینر کے پاس آتی ہے اور ٹرینر فوراً اس کے منہ میں کچھ چھوٹی چھوٹی مچھلیاں ڈال دیتا ہے. یہ کیا ہے؟ یہ اس کو اپریسیشن مل رہی ہے. جو لوگ اسی طرح دوسرے جانوروں کو ٹرین کرتے ہیں، ایک ہی اصول ہے ہر جگہ کہ جب وہ کوئی کام ٹرینر کی مرضی کے مطابق کر دیتے ہیں، ٹرینر ان کو اپریشیٹ کرتا ہے، انعام دیتا ہے، اور اس انعام کے پیچھے حیوان بھی انسانوں والے کام کرنے شروع کر دیتے ہیں. تو نتیجہ نکلا کہ جب حیوان بھی اپریسیشن کے بعد، انعام کے بعد، انسانوں کی طرح باتیں کرنی شروع کر دیتے ہیں. مثلا طوطا ہے، اب طوطے نے بولنا تو نہیں ہے لیکن لوگ اس کو ٹرین کرتے ہیں،
تو توتا آنے جانے والوں کو السلام علیکم کہتا ہے. ہم امریکہ میں ایک گھر میں داخل ہوئے تو داخل ہوتے ہی کسی نے سلام کیا. ایسی آواز تھی کہ ہم حیرانی ہو گئے. ہم نے کہا تو صحیح وعلیکم السلام، لیکن ہمیں آگے پیچھے کوئی بندہ ہی نظر نہ آیا. بڑے حیران ہوئے. صاحب خانہ سے پوچھا تو اس نے مسکرا کے ایک پنجرے کی طرف اشارہ کیا. وہاں ایک طوطا تھا، وہ آنے والوں کو السلام علیکم کہتا تھا اور جانے والوں کو وہ گڈ بائی کیا کرتا تھا. اتنا عجیب انسان حیران ہو جائے. میں نے اس سے پوچھا کہ آپ نے یہ معاملہ کیسے کیا؟ وہ کہنے لگا جی کہ پرندوں کو ٹرین کرنے کا آسان دستور یہ ہے کہ اس کو ایک کام کہیں اور اگر یہ اس کو کر لے تو اس کو انعام دیں، اس کو اپریشیٹ کریں. چنانچہ جب اس نے پہلی دفعہ کوئی لفظ ٹھیک بولا، میں نے اسے پیار کیا، دانے دیے، تو پھر اس نے جو ہے میری اس بات کو قبول کرنا شروع کر دیا. یہاں سے پتہ چلا کہ جب حیوانوں کو انسان اپریشیٹ کرتا ہے اور ان کو ریوارڈ دیتا ہے تو حیوان بھی انسانوں والے کام کرنے شروع کر دیتے ہیں. انسان تو بالآخر انسان ہے. اگر خاوند اپنی بیوی کو اپریشیٹ کرے گا اور گھر کے اندر اچھے کام کرنے پر اس کو وقتاً فوقتاً ہدیہ اور تحفہ دے گا، تو پھر بیوی کیوں نہیں اچھے کام اور زیادہ کرے گی. بلکہ وہ تو چاہے گی کہ میں اپنے میاں کا دل اتنا خوش کروں جتنا میں کر سکتی ہوں. لہذا اس بات کو ذہن میں رکھیے اور بیوی کے اچھے کاموں کی تعریف کیجیے. مثلا مثال کے طور پر آپ کسی دن گھر سے باہر سے گھر آئے. اب آپ کی بیوی گھر میں نماز پڑھنے کے بعد مصلی پہ بیٹھی تسبیح پڑھ رہی ہے یا مصلی پہ بیٹھی قرآن مجید پڑھ رہی ہے. اب اتنا لفظ کہہ دینا کہ تم مجھے مصلی پہ بیٹھی بہت پیاری لگتی ہو، اس میں کتنی دیر لگتی ہے؟ شاید 3 سیکنڈ دیر نہیں لگتی. لیکن اتنے لفظ کہہ دینے سے آپ دیکھیں گے کہ آپ کی بیوی اب مصلی پر بیٹھنا اپنی زندگی کا پکا معمول بنا لے گی. جب اس کے دل میں یہ ہوگا کہ میری اس بات سے میرا میاں خوش ہوتا ہے، تو وہ تو اس کام کو اور زیادہ خوشی کے ساتھ کرے گی. اب دیکھیے 3 سیکنڈ کا ایک فکرہ آپ کی بیوی کی زندگی کے رخ کو نیکی کی طرف موڑ دیتا ہے. وہ بیچاری گھنٹوں بیٹھ کے عبادت کرے گی اس خوشی میں کہ میرا میاں اس وجہ سے مجھ سے زیادہ محبت کرتا ہے. مگر آپ نے 3 سیکنڈ کا فکرہ بولا کہ مجھے مصلی پہ بیٹھی آپ بڑی پیاری لگتی ہو. بس اتنا سا فکرہ کہہ کے آپ نے بیوی کا دل جیت لیا اور بیوی کو نیکی کے راستے پر آپ نے مزید پکا کر دیا. تو معلوم ہوا کہ چاہیے کہ اچھے کاموں کی انسان تعریف کرے تاکہ دوسرا بندہ اس کام کو پھر اور زیادہ محبت اور پیار کے ساتھ کرے. ایک تیسرا سنہری اصول یہ ہے کہ گھر کے کئی کام کاج تو ایسے ہوتے ہیں کہ جن میں مرد اتنا دھیان توجہ نہیں دیتے، لیکن کم از کم وہ کام جس میں عورت کی اپنی ذات کا دخل ہے، عورت کے اپنی سہولت کا دخل ہے، عورت کا اپنا اس کے اوپر آرام جو ہے اس کا دخل ہے، ایسے کاموں میں مرد کو ضرور کچھ نہ کچھ توجہ کرنی چاہیے. مثلا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی مبارک سنت تھی کہ کبھی کبھی آٹا گوندھتے تھے. تو معلوم ہوا کہ یہ جو کچن کے کام ہیں نا، یہ عورت کے خاص اپنے کام ہوتے ہیں. ان کاموں میں مرد کا تھوڑا سا کوئی توجہ دے دینا، مشورہ دے دینا، بات پوچھ لینا، دلچسپی لے لینا، یہ عورت کے لیے بہت ہی زیادہ خوشی کا سبب بن جاتا ہے. لہذا آج یہ تو نہیں کہتے کہ بھئی آپ جا کے روٹیاں ہی پکاؤ، مگر ضرور یہ کہتے ہیں کہ اگر کچن کے کام اچھے ہو رہے ہیں تو کم از کم اس کو 2 لفظ اچھے بول دیجئے، کہہ دیجئے کہ ماشاءاللہ آپ نے یہ کام اچھا کیا. یا مثلا کچن میں کسی چیز کی ضرورت ہے، عام طور پر مرد لوگ اس کو نگلیکٹ کر دیتے ہیں جبکہ عورت کو روزانہ وہ مصیبت پیش آتی ہے. مثلا اس نے کہا کہ مجھے تو فلاں چیز کی ضرورت ہے، مجھے کھانا بناتے ہوئے فلاں چیز میرے پاس نہیں، ٹوٹ گئی یا نہیں ہے. اب آپ جو ہے اس کو اگر بھول جائیں گے اور بار بار یاد دلانے کے باوجود کئی دن تک نہیں لائیں گے، تو پھر عورت یہی سمجھے گی کہ اس کو تو گھر کے کاموں سے کوئی دلچسپی نہیں. تو کم از کم کچن کی وہ چیزیں جو جائز ضروریات میں داخل ہیں ان کو ضرور جو ہے آپ لایا کریں اور اس میں دلچسپی لے لیا کریں.
آپ دیکھیں گے کہ اس کا بیوی کے اوپر بہت پوزیٹیو امپیکٹ پڑے گا. چنانچہ ایک خانم صاحب ذرا زیادہ ہی ذہین اور چالاک تھے, انہوں نے جب گھر بنایا تو گھر کے پورے نقشے کو بیوی کے سپرد کر دیا کہ جیسے آپ کو ہوگی وہ ایسے گھر بنے گا, مگر کہنے لگے ایک چیز میں اپنی پسند کی بنواؤں گا. اس نے کہا وہ کیا؟ کہنے لگے کہ کچن میں اپنی پسند کی بنواؤں گا. اس نے پوچھا کہ وہ تو عورتوں کے لیے ہوتا ہے. کہنے لگے اس لیے تو میں بنواؤں گا کہ تم نے زیادہ وقت وہاں گزارنا ہے اور تمہاری سہولت کا مجھے خیال رکھنا ہے. اب بتائیے کہ دو فکرے تھے, اس دو فکرے سے بیوی کو ایسی تسلی ملی کہ جہاں میں نے سارا دن کام کرنا ہے میرا میاں کہہ رہا ہے کہ وہ تمہیں اپنی پسند کا بنوا کے دوں گا اور تیری ایک ایک چیز کا خیال رکھوں گا. چنانچہ سارا گھر تو بنا تو بنا, کچن کی چند چیزیں جو خاوند نے خود خرید کر لائے یا اس کا ڈیزائن اچھا کر دیا, تو اب کیا ہوا کہ سارے گھر میں جب بھی بیوی کچن میں داخل ہوتی اس کو ہر چیز دیکھ کر خوشی ہوتی, یہ ڈیزائن میرے میاں نے پسند کیا, یہ چیز میرا میاں پسند کر کے لایا, یہ فلاں. تو معلوم ہوا کہ گھر کے کام کاج میں سے بالخصوص جو کھانے پکانے کا کام ہے جو عورت ہی ہمیشہ کرتی ہے, اس میں تھوڑا سا خاوند کی دلچسپی لے لینا, مطلب ہے اس کے بارے میں پوچھ لینا, کوئی ضرورت کی چیز ہے تو لا کے دے دینا, اس سے عورت کو یوں محسوس ہوتا ہے کہ میرا خاوند میری ضرورت کو ضرورت سمجھتا ہے اور میری تکلیف کو تکلیف سمجھتا ہے اور مجھے راحت پہنچانے کے لیے ہر ممکن کوشش کرتا ہے. اللہ کے پیارے پیغمبر جو انسانوں کو دین سکھانے کے لیے آئے, ان کا گھر میں آٹا گوندھنا کوئی چھوٹی سی بات نہیں, اس میں خاوندوں کے لیے بہت بڑا میسج ہے کہ نہیں, بیوی کی ضرورت کو ضرورت سمجھو, اور جب تم اس طرح تھوڑا اس کے ساتھ کوآپریٹ کرو گے تو کیا ہوگا کہ بیوی کے دل میں خوشی ہوگی کہ میں اکیلی نہیں, میرا خاوند میرے ہر کام پہ نظر رکھتا ہے اور کم از کم مجھے اس کی تائید حاصل ہے اور مجھے اس کی ہیلپ نصیب ہے اور مجھے اس کی جو ہے وہ کوریج حاصل ہے. اس سے اس عورت کے دل میں خاوند کی محبت بڑھ جاتی ہے. بیوی کی ضروریات کا خیال خاوند نہیں کرے گا تو پھر آسمان سے جبریل علیہ السلام تو نہیں آئیں گے. ضرورت تو خاوند کی ہے, فرض بھی اسی کا ہے. کیوں نہیں سوچتے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ کے پیغمبر ہیں, ان کی بیوی بیمار حالت میں ہے, سردی لگی, وقت کے پیغمبر آگ ڈھونڈنے کے لیے چل پڑے, آگ ڈھونڈنے کے لیے نکلے بیوی کے لیے, پروردگار کو پسند آئے, اللہ تعالیٰ نے ان کو نبوت سے سرفراز فرما دیا. تو معلوم ہوا کہ اگر وقت کے پیغمبر علیہ السلام بیوی کی ضروریات کا اتنا خیال کرتے ہیں تو ہم بھی اگر اپنے رب کو راضی کرنا چاہتے ہیں, ہمیں بھی چاہیے کہ ہم بیوی کی ضرورت کو ضرورت سمجھیں. یہ وہ عورت ہے جس نے اپنے ماں باپ کے گھر کو چھوڑا, بہن بھائی کو چھوڑا, ماں باپ کو چھوڑا ایک بندے کی خاطر. اب اگر وہ بندہ بھی اس کی ضرورت کا خیال نہیں رکھے گا تو پھر دنیا میں اس کا کون ہوگا؟ بیوی کو پھر گھر کے اندر کوئی دلچسپی نہیں رہتی. جب خاوند آتا ہے اور فقط اس کو کھانے اور سونے کا کام ہوتا ہے اور کسی بات سے اس کو کوئی غرض ہی نہیں ہوتی. اس لیے یہ بھی اصول بنا لیجئے کہ کم از کم بیوی جہاں روزانہ کام کرتی ہے وہاں کھڑے ہو کر ذرا کچن کی صفائی دیکھ لی, آپ نے یہ بھی اچھا کیا ہے. یہ آپ ایسے کر لیا کریں, کوئی دل میں آپ کے مشورہ آتا ہے تو آپ خود بتائیں کہ اس کو یوں کر لیا کریں. آپ دیکھیں گے تھوڑی سی آپ دلچسپی لیں گے تو بیوی جو ہے یوں محسوس کرے گی کہ میرے جو ہے کام کو بہت زیادہ پسند کیا گیا اور میری ذات میں دلچسپی ہے, اس لیے میرا میاں مجھے ان باتوں کے اندر مشورہ دیتا ہے. چنانچہ یہ جو ہے کام اتنا پیارا ہے, آپ حیران ہوں گی, سیدہ فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا یہ اللہ تعالیٰ کے محبوب کی پیاری بیٹی ہیں جن کو خاتون جنت کہا گیا, وہ اپنے گھر میں روٹیاں پکا رہی ہیں, اللہ تعالیٰ کے محبوب گھر میں داخل ہوئے, فرمانے لگے فاطمہ روٹیاں پکا رہی ہو تو چلو ایک روٹی میں بھی تمہیں بنا کے دیتا ہوں. نبی علیہ السلام نے آٹے کا پیڑا بنایا اور گول بنا کے ان کو دے دیا اور کہا کہ تم یہ روٹی اب یہ تنور کے اندر لگا دو. چنانچہ انہوں نے لگا دی. اس کے بعد نبی علیہ السلام گھر میں تشریف فرما ہوئے. اب دیکھیے اللہ کے پیارے پیغمبر علیہ السلام نے اپنی بیٹی کو ایک کام کرتے دیکھا,
ایک پیڑا بنا کے دے دیا، دیکھنے میں یہ معمولی سا کام ہے مگر اس میں نفسیات داخل ہے، کتنا اس کو جو ہے وہ خوشی ہوئی ہوگی کہ ابو میرے تشریف لائے اور میں جو کام کر رہی تھی میرے پاس تھوڑی دیر بیٹھے اور انہوں نے بھی ایک پیڑا بنایا، مگر ہوا کیا کہ تھوڑی دیر کے بعد سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا نے ساری روٹیاں تیار کر کے نکال لی مگر پھر بار بار تنور کو دیکھے جا رہی ہیں۔ نبی علیہ السلام نے پوچھا بیٹی کیا دیکھ رہی ہو؟ پر عرض کیا ہے اللہ کے محبوب ایک روٹی ایسی ہے جو آٹا کچا ہی ہے پکی نہیں رہا۔ نبی علیہ السلام مسکرائے فرمان لگے ہاں جو پیڑا میں نے تمہیں بنا کر دیا اب آگ اس کو جلا نہیں رہی، میرے ہاتھ لگ چکے اس کو۔ سوچنے کی بات ہے کہ اللہ کے پیارے محبوب نے اس طرح اپنی بیٹی کے کام میں ذرا حصہ لیا تو بیٹی کو کتنا سکون ملا ہوگا۔ نتیجہ کیا کہ بیٹی کو اتنی محبت تھی اپنے والد سے، سبحان اللہ، والد اپنے بیٹی کی اتنی عزت کرتے تھے، بیٹی ملنے آتی والد کھڑے ہو کے ملا کرتے تھے اور بیٹی کے دل میں ایسی محبت تھی۔ ایک مرتبہ نبی علیہ السلام گھر میں موجود تھے اور سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا آئیں، اے اللہ کے نبی کئی دن سے ہمارے گھر میں فاقہ تھا، حضرت علی اللہ عنہ آج کچھ پیسے لائے، میں نے روٹیاں بنائی، ایک روٹی میں نے اپنے لیے، ایک ان کے لیے، ایک بچوں کے لیے بنائی۔ اپنی روٹی جب میں کھانے لگی میرے دل میں خیال آیا فاطمہ خود تو روٹی کھا رہی ہو، کیا پتا تمہارے جو ہے والد گرامی کو کھانا ملا یا نہیں ملا۔ ابو میں نے آدھی روٹی کھا لی اور آدھی میں اپنی چادر کے کونے میں باندھ کے آپ کے لیے ہدیہ لائی ہوں۔ حدیث پاک میں آتا ہے نبی علیہ السلام نے وہ آدھی روٹی لی اور اس کا ایک ٹکڑا اپنے منہ میں ڈالا اور کہا بیٹی قسم ہے اس پروردگار کی جس کے قبضے میں تمہارے والد کی جان ہے، آج تیسرا دن ہے میرے منہ میں روٹی نام کی کوئی چیز نہیں گئی۔ سوچنے کی بات ہے کہ جب باپ ایسی محبت دیتا ہے پھر بیٹی میں بھی ایسی محبت ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ ایسی بیٹی ہر ایک کو نصیب فرما دے۔ تو بتانے کی بات یہ تھی کہ عورتوں کے یہ کام دیکھنے میں چھوٹے نظر آتے ہیں مگر نفسیات ہے اس کے پیچھے بہت بڑی۔ آپ اگر تھوڑا سا اس کے ساتھ کوآپریٹ کر دیں گے، دو لفظ بول دیں گے، محبت کی نظر سے اس کے کام کو دیکھ لیں گے، کچن کو دیکھ کے خوشی کا اظہار کر دیں گے تو پھر کیا ہوگا کہ اس عورت کے دل میں ایک محبت بڑھے گی کہ میرے کام کو میرے میاں پسند کرتے ہیں، اس کے دل میں ایک تسلی ہو جائے گی۔ چنانچہ چوتھی جو ہے چوتھا سنہری اصول یہ ہے کہ انسان وقتاً فقتاً اپنی بیوی کو ہدیہ اور تحفہ دیتا رہے۔ دینا تو ہوتا ہی ہے لیکن بیوی جھگڑ کے لے تو پھر کیا فائدہ، بیوی بار بار کہہ کے کچھ لے اس کا کوئی امپیکٹ نہیں ہوتا۔ اس نے لڑائی جھگڑا بنا کے کپڑے بنوا لیے، زیور بنوا لیے، آپ نے ہزاروں بھی خرچ کر دیے، اس کا کوئی امپیکٹ نہیں ہوگا۔ لیکن بغیر کہے بغیر مانگے اپنی محبت سے آپ نے معمولی سی چیز بھی بیوی کو تحفہ دے دی تو وہ اس کو بہت بڑی نعمت سمجھتی ہے۔ اس لیے نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا تحادو تحابو کہ تم ہدیہ دو اس سے محبت بڑھے گی۔ اب اس ہدیے کا یہ مطلب نہیں کہ مرد فقط مردوں کو ہی ہدیہ دے سکتے ہیں بلکہ بیوی تو زندگی کی ساتھی ہے، اس کو ہدیہ دینا چاہیے۔ ہم نے یہ تجربے میں بات دیکھی کہ جب منگنی تک ہوتی ہے اور نکاح کا جو ہے انتظار ہوتا ہے اس وقت اپنی منگیتر کو اتنے ہدیے بھیجتے ہیں کہ بھرمار کر دیتے ہیں، اور جب نکاح ہو جاتا ہے پھر اسے سال بعد ہدیہ دینا بھی یاد نہیں ہوتا۔ یہ بہت بڑی غلطی ہے، بیوی کو وقتاً فقتاً چیزیں لے کے تو دینی ہوتی ہیں، تو بجائے اس کے کہ وہ کہے آپ خود انیشیٹو لے لیں، اپنی جو ہے ذہن میں سوچیں کہ کون سی چیز اس کی ضرورت ہے، کون سی چیز کو یہ زیادہ پسند کرتی ہے۔ اگر وہ چیز آپ از خود لے کے آئیں گے تو پھر بیوی کی خوشی کی انتہا نہیں ہوگی۔ جب نبی علیہ السلام نے فرما دیا تحادو تحابو کہ تم ہدیہ دو گے محبت بڑھے گی، معلوم ہوا یہ ایک سنہری اصول ہے۔ دو لفظوں میں اللہ کے محبوب نے بڑی گہری باتیں سمجھا دیں۔ لہذا اپنی بیوی کو چھوٹی سی چیز کو بے شک ہدیہ دے دو۔ کہتے ہیں اٹس ناٹ دی تھنگ وچ کاؤنٹس، اٹس دی تھاٹ۔ یہ تو سوچ کو دیکھا جاتا ہے، چیز کو نہیں دیکھا جاتا۔ آپ کی 5-10 جو ہے رینٹ کی کوئی چیز ہوگی تو اس سے کوئی اس بیوی کو غرض نہیں،
غرض تو اس کو اس سے ہے کہ میرے میاں نے مجھے تحفہ اور ہدیہ لا کر دیا. ضروری نہیں ہوتا کہ ہر تحفہ کوئی ڈائمنڈ اور بڑا قیمتی ہو تب تحفہ بنتا ہے. نہیں, چھوٹی چھوٹی چیزیں بھی تحفہ بن جاتی ہیں. تو کوئی نہ کوئی چیز اپنی بیوی کو تحفہ جو ہے دیتے رہنا وقتاً فوقتاً, یہ گھر میں محبت کا سبب بن جاتا ہے. چنانچہ ایک آدمی نے اپنی بیوی کو جو ہے ایک مرتبہ کہیں لے کر جانا تھا جہاں زیورات پہن کے جانا مناسب نہیں تھا, محفوظ نہیں تھا. چنانچہ بیوی نے بھی کہا کہ ہاں مجھے زیور نہیں پہننے. خامن نے بھی کہا نہیں پہننے. بیوی نے سارے زیور اتار دیے مگر ایک لاکٹ اس نے لے کر پھر گلے میں پہن لیا. کہنے لگی یہ تو میں ضرور پہن کے جاؤں گی. میاں نے پوچھا کہ آخر اس کی کیا وجہ ہے. وہ کہنے لگی کہ آپ کو تو یاد نہیں, مجھے یاد ہے. اس نے کہا کیا بات؟ کہنے لگی یہ وہ لاکٹ ہے جو آپ نے مجھے شادی کی پہلی رات پہنایا تھا. میں کبھی اس کو اپنے سے جدا نہیں کرتی. سارا زیور میں دے سکتی ہوں لیکن اس لاکٹ کو میں سینے سے لگا کے رکھوں گی. اس لاکٹ میں محبت کا پیغام ہے جو پہلی ملاقات میں آپ نے مجھے دیا تھا. اس سے اندازہ کیجئے کہ بیوی اپنے میاں کے تحفہ کو کتنا عظیم سمجھتی ہے. اس لیے کہ وہ چیز تو چھوٹی ہوتی ہے مگر اس کے ساتھ جو محبت منسلک ہوتی ہے وہ اس چیز کو بڑا قیمتی بنا دیتی ہے. اور بیوی تو محبت کی جو ہے طلبگار ہوتی ہے. اس کو خاوند سے محبت ہی تو چاہیے ہوتی ہے. اس نے کوئی زیورات کو چوسنا تھوڑا ہوتا ہے یا گھر کی چیزوں کو اس نے کوئی جو ہے کہاں لے کے جانا ہوتا ہے. اس کو تو ہر چیز میں محبت ہی چاہیے ہوتی ہے. اس لیے کہتے ہیں کہ زلیخا نے اس کو یوسف علیہ السلام سے ایسی محبت تھی کہ اس نے ہر چیز کا نام یوسف ہی رکھ دیا تھا. گھر کی ہر چیز کو یوسف کہہ کے پکارا کرتی تھی. اسی طرح بیوی کا بھی معاملہ ہوتا ہے. اس کو خاوند سے محبت ہوتی ہے. ہر چیز میں اس کو خاوند کی محبت نظر آتی ہے. لہذا اگر آپ اسے وقتاً فقتاً کوئی ہدیہ دیں گے تو یہ ہدیہ آپس میں محبت بڑھنے کا ذریعہ بن جائے گا. اور ویسے بھی حدیث پاک میں فرمایا گیا سب سے بہترین صدقہ وہ ہے جو انسان اپنے بیوی اور بچوں پہ خرچ کرتا ہے. علماء نے لکھا کہ اگر انسان اللہ کے راستے میں خرچ کرے تو بھی اتنا ثواب نہیں جتنا بیوی کو کوئی چیز لے کر دے اس کا ثواب ملتا ہے. تو معلوم ہوا کہ جب صدقہ میں سے بہترین صدقہ یہ ہے کہ انسان اپنے بیوی اور بچوں پہ خرچ کرے تو پھر معلوم ہوا کہ یہ چھوٹا سا تحفہ صرف بیوی کو ہی پسند نہیں آئے گا بلکہ پروردگار کو بھی پسند آئے گا. میرے بندے نے اپنے گھر میں محبت کی فضا قائم رکھنے کے لیے اپنے ان رشتوں کو جوڑنے کے لیے جن کو جوڑنے کا میں نے حکم دیا میرا بندہ چھوٹا سا جو ہے یہ خرچ کر کے آیا ہے. تو سوچئے تو صحیح, ایک تو اللہ تعالیٰ راضی ہوئے کہ پروردگار نے صلہ رحمی کا حکم دیا اور صلہ رحمی کی سب سے بہترین مستحق انسان کی بیوی ہوتی ہے جو زندگی کی ساتھی ہوتی ہے. تو یہ تحفہ دینا اللہ تعالیٰ کی خوشی کا بھی سبب بنتا ہے اور بیوی کی خوشی کا بھی سبب بنتا ہے. اور بیوی جب خوش ہوتی ہے تو پھر خوشیاں تو خود انسان کو ملتی ہیں. شاید دینا اتنا زیادہ نہیں ہوتا جتنا ریٹرن انسان کو زیادہ مل جاتا ہے. تو چالاک خاوند اس کام کو بہت اچھی طرح کرتے ہیں تاکہ ان کو بیوی کی طرف سے بھی محبتیں ملیں. یہ اللہ رب العزت کی جو ہے حکم بھی ہے اور اللہ کے محبوب کا حکم بھی ہے, ہدیہ دو محبت بڑھے گی. تو گویا حدیث پر بھی عمل ہوا. اس کو کہتے ہیں کہ آم کے آم اور گٹھلیوں کے دام, کہ آم بھی مل گئے اور گٹھلیوں کے دام بھی مل گئے. اللہ اور اس کے رسول بھی راضی اور جب بیوی راضی ہوئی تو اپنا کام بھی بنا. اس کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ حکم سمجھ کے یا نبی علیہ السلام کی سنت سمجھ کے اس کام کو وقتاً فقتاً کرنا چاہیے تاکہ گھروں سے نفرتیں نکلیں, گھروں سے جھگڑے نکلیں, شیطانیت گھروں سے نکلے, ہر وقت کی مہادارائی گھروں سے نکلے. اس گھر کے اندر کیا رحمتیں آئیں گی کہ جس گھر کے اندر ہر روز میاں بیوی ایک دوسرے کے ساتھ بحث و مباحثہ کر رہے ہیں. ذرا سنیے اور دل کے کانوں سے سنیے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک مرتبہ گھر سے باہر قدم مبارک رکھا اس نیت کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو 27 لیلۃ القدر کی جو رات ہے اس کا علم عطا کر دیا تھا کہ فلاں رات کو لیلۃ القدر ہے. اللہ کے محبوب گھر سے باہر نکلے, میں اپنی امت کو بتا دوں کہ لیلۃ القدر یہ ہوتی ہے. جب آپ ابھی چل رہے تھے مسجد نبوی کی طرف
تو راستے میں کیا دیکھا آپ نے کہ آپ نے دیکھا دو صحابہ کسی بات پر آپس میں بحث مباحثہ کر رہے تھے. جب آپ قریب سے گزرے تو بحث کی آواز آپ کے کان میں آئی تو آپ اس بات کو بھول گئے کہ وہ 27 وہ لیلۃ القدر کی پہچان کیا بتائی گئی تھی. نبی علیہ السلام نے فرمایا دو شخص کے جھگڑوں نے امت کو لیلۃ القدر کی پہچان سے محروم کر دیا. اب سوچئے جب دو بندوں کا بحث مباحثہ اور جھگڑا اتنی بڑی رحمت کے محروم ہونے کا سبب بن جاتا ہے تو جس گھر میں روز میاں بیوی جھگڑا کر رہے ہوں, ساس بہو کے جھگڑے ہو رہے ہوں, تو پھر اس گھر پہ اللہ کی رحمت کیسے آئے گی. لہذا ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے گھروں کو محبت و پیار کا گہوارہ بنائیں. یہی دین اسلام کا حسن ہے, وہ دین فطرت ہے. جس گھر میں دین اسلام زندہ ہوگا اس گھر کے دلوں کے اندر محبتیں زندہ ہوں گی. اس لیے کہ دین اسلام کا مقصد ہے میرا پیغام محبت ہے جہاں تک پہنچے. یہ تو محبتیں تقسیم کرنے والا دین ہے. لہذا میاں بیوی کو دین اسلام کے مطابق زندگی گزارنی چاہیے. لہذا پانچواں اور بہترین اصول یہ ہے کہ انسان اپنی بیوی سے زبان سے بھی محبت کا اظہار کرے. زبان سے دو بول بول دینے دوسرے کے دل میں ٹھنڈ ڈال دیتے ہیں. لہذا کوئی ایسے کام کر لینا یا ایسی بات کر دینا جس سے بیوی سے ساتھ محبت کا اظہار ہو. چنانچہ کھانا کھانے کے دوران روایات میں آتا ہے کہ بیوی نے اپنے خاوند کے منہ میں لقمہ دیا, اور ایسا بھی ہے کہ صحابہ نے اپنی بیوی کے منہ میں لقمہ توڑ کر دیا. اب یہ منہ میں لقمہ دینا کھانے کے دوران دیکھنے میں چھوٹی سی چیز ہے, مگر اس سے محبت کا اظہار ہوتا ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کتنی محبت فرماتے تھے, ذرا سنیے اور دل کے کانوں سے سنیے. خاوند لوگ اس بات کو پلے باندھے, اللہ کے محبوب کی کتنی پیاری سنت ہے. حدیث پاک میں آتا ہے, ذمہ داری کے ساتھ یہ روایت بیان کر رہا ہوں, کہ نبی علیہ السلام جب گھر تشریف لائے آپ نے دیکھا سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا پیالے میں پانی پی رہی تھی. اللہ کے محبوب نے دور سے دیکھا, فرمایا حمیرہ. نبی علیہ السلام نے حمیرہ لفظ ان کو اس لیے کہا کہ آپ ان کو پیار سے حمیرہ کہا کرتے تھے, حالانکہ نام تو ان کا عائشہ تھا, مگر کبھی کبھی آپ پیار سے حمیرہ کہتے. یہاں سے ایک بات اور نکلی کہ بیوی کو ایسے نام سے پکارنا جس کو بیوی بھی پسند کرے, خاوند بھی پسند کرے, یہ سنت ہے. اس لیے کہ یہ کوڈ ہے خاوند کی محبت کا. جب بیوی کو اس نام سے خاوند پکارتا ہے اس کو پیار کا میسج پہنچ جاتا ہے. لہذا کوئی بھی نام جس کو دونوں پسند کریں, ایسا نہ ہو کہ خاوند تو لفظ بولے اور بیوی کے تن بدن میں آگ لگ جائے, وہ جو ہے سنت نہیں بلکہ وہ تو ایذا رسانی ہوگی. تو کوئی ایسا پیار کا نام کہ جس کو خاوند کو بھی اچھا لگے بیوی بھی اس کو پسند کرے, تو بیوی کا کوئی ایسا کوڈ نام رکھ لینا. یہ بھی سنیے نبی علیہ السلام کی مبارک سنت ہے. اللہ کے محبوب نے فرمایا حمیرہ لبیک یا رسول اللہ, اے اللہ کے رسول میں حاضر ہوں, حکم فرمائیے. آپ نے فرمایا تم جو پانی پی رہی ہو اس پانی میں سے کچھ تھوڑا میرے لیے بھی بچا دینا. اب ذرا سوچئے کوئی پانی کی کمی تو نہیں تھی, اور پانی بھی آ سکتا تھا, مگر محبت تو کچھ اور چیز ہے. اللہ کے محبوب سکھانا چاہتے تھے اپنی امت کو کہ گھر میں بیویوں سے یوں محبت و پیار کے ساتھ رہا جاتا ہے. چنانچہ فرمایا تھوڑا سا پانی میرے لیے بچا دینا. ارے عام طور پر دستور تو یہ ہے کہ بزرگوں کا پانی, بڑوں کا پانی بچا ہوا برکت کے لیے پیتے ہیں, مگر یہاں عجیب معاملہ دیکھ رہے ہیں. اپنی بیوی کو فرماتے ہیں میرے لیے پانی بچا دینا, حالانکہ برکتیں تو نبی علیہ السلام کی ذات مبارک میں تھیں. رحمت للعالمین آپ تھے, خاوند آپ تھے, مرشد آپ تھے, سب برکتیں آپ نے تھیں, مگر محبت کی بات ہے. نبی علیہ السلام نے فرمایا عائشہ کچھ میرے لیے پانی بچا دینا. چنانچہ انہوں نے تھوڑا سا پانی بچا دیا. حدیث پاک میں آتا ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام قریب تشریف لے آئے, آپ نے اپنے ہاتھوں میں وہ پیالہ لے لیا. آپ چاہتے تھے کہ وہ پانی پیئیں, مگر نبی علیہ الصلوۃ والسلام رک گئے. فرمایا حمیرہ
تم مجھے بتا سکتی ہو تم نے کس جگہ منہ لگا کر پانی پیا تھا؟ چنانچہ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پیالے کے کنارے کی نشان دی تھی، اے اللہ کے محبوب میں نے یہاں لب لگا کے پانی پیا تھا۔ حدیث پاک میں آتا ہے اللہ کے محبوب نے پیالے کے رخ کو پھیرا، عین اسی جگہ اپنے لب مبارک لگائے اور پانی کو نوش کیا۔ جب خاوند اپنی بیوی کو ایسی محبت دے گا اس کا دماغ خراب ہے کہ وہ گھر آباد نہیں کرے گی۔ افسوس کہ ہم نے دین کو سمجھا ہی نہیں۔ آج ہم شریعت و سنت کے مطابق ظاہر تو بنا لیتے ہیں مگر گھر کے اندر جا کے اتنا آگ بگولا بنے ہوئے ہوتے ہیں کہ بیوی بیچاری سہمی ہوئی ہوتی ہے، اور ہم اس کو دینداری سمجھتے ہیں۔ ہم باہر بڑے وائز ہوتے ہیں، بڑے عالم ہوتے ہیں، بڑے پیر ہوتے ہیں، بڑے فلاح ہوتے ہیں، مگر گھر میں بیوی خون کے آنسو بیٹھی رو رہی ہوتی ہے۔ یہ دینداری بھلا کس کام کی کہ زندگی کے ساتھی تک دین نہ پہنچا سکے؟ اس لیے کئی لوگوں کو دیکھا کہ باہر جتنے وہ دیندار ہوتے ہیں گھر میں ان کی بیوی اتنی بددین بن رہی ہوتی ہے۔ اس لیے کہ وہ ان کی شخصیت کے کمزوریوں کو دیکھتے ہوئے کہ فقط ان کے پاس قال ہوتا ہے، حال نہیں ہوتا، باتیں دین کی بڑی کرتے ہیں مگر گھر میں دین پر عمل نہیں کرتے، اس لیے پھر بیویاں ایسے بندوں کی اولادوں کو دین ہرگز نہیں پڑھاتی، دین سے متنفر کر دیتی ہیں۔ جب وہ خود نفرت کرتی ہیں ایسے بندے سے جس کے پاس دین کی باتیں تو بہت ہیں مگر اس کے پاس اخلاق نام کی کوئی چیز نہیں۔ چھوٹی چھوٹی بات پہ بیوی کو بچوں کے سامنے ڈانٹ دینا اور بیوی کو بے عزت کر دینا، عزت نفس کو مجروح کر دینا، جیسے اس کی تو کوئی حیثیت ہی نہیں۔ اگر گھر میں ہم اس طرح رہیں گے تو پھر گھر میں دین نہیں آئے گا، باہر ساری دنیا میں دین پھیلا پائیں گے مگر گھر میں دین داخل نہیں ہو سکے گا۔ اس لیے خاوندوں کو چاہیے کہ وہ نبی علیہ السلام کی ان مبارک سنتوں کو پلے باندھیں۔ اللہ کے محبوب گھر کے اندر اتنا محبت و پیار سے رہتے تھے، نتیجہ کیا نکلا کہ گھر کے اندر دین اتنا تھا۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا میری عائشہ تو آدھا دین ہے، یعنی آدھا دین صحابہ نے سمجھا جو باہر کی زندگی سے متعلق تھا، جو ازدواجی زندگی سے متعلق ہے وہ تو میری بیویوں نے سیکھا اور انہوں نے امت تک پہنچایا۔ تو جب انسان بیوی کو ایسا پیار دیتا ہے تو یوں سمجھے کہ بیوی پھر آدھا دین بن جاتی ہے۔ اس سے معلوم ہوا کہ ہمیں چاہیے کہ بیوی کے ساتھ محبت کا اظہار کریں۔ اب آج دنیا جو ہے کفر کی دنیا، اپنے گھروں کے ماحول کو اچھا رکھنے کے لیے کبھی کسی کو ہنی کہہ دیتی ہے، سویٹی کہہ دیتی ہے، تو مسلمان کو اللہ تعالیٰ کے محبوب کی سنت پر عمل کرتے ہوئے کوئی ایسی بات کرنا جس سے بیوی کے دل میں محبت پیدا ہو، اس پر سنت کا ثواب بھی ملے گا اور اس پر گھر کے اندر محبتوں کا ماحول بھی ہوگا۔ تو اس سے محبت کا اظہار کر دینا یہ سنہری اصول ہے۔ اس کو مرد اپنی کمزوری نہ سمجھیں بلکہ اپنی عظمت سمجھیں کہ ہم اپنی بیوی سے محبت کا اظہار کریں گے، وہ ہم سے محبت کرے گی۔ کئی خاوند شاید یہ سوچتے ہوں ہم اگر محبت کا اظہار کر دیں گے بیوی کہیں سر نہ چڑھ جائے۔ ہرگز ایسا نہیں۔ بیوی کو اعتدال میں رکھنا یہ تو خاوند کے بس میں ہوتا ہے۔ جو سر پہ چڑھنے والی ہوتی ہیں وہ دیندار نہیں ہوا کرتی، جو دیندار ہوتی ہیں انہوں نے قرآن میں پڑھ لیا ہوتا ہے الرجال قوامون علی النساء، لہذا وہ بات مان کے چلنے والی ہوتی ہیں اور خاوند کو ہمیشہ بڑا بنا کے رکھتی ہیں۔ اللہ اکبر۔ اس کے پیچھے تو چند ایسے بھی واقعات ہیں کہ اس کو بتانے کے لیے بہت لمبی لمبی محفلیں چاہیے۔ تاہم ایک بات یہ کہ محبت کا اظہار کرنا ہے، اور چھٹی بات یہ کہ بیوی کے ساتھ دل لگی کی باتیں کرنا یہ بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے انسان کے لیے اجر کا باعث بن جاتا ہے۔ نبی علیہ السلام کی یہ مبارک سنت ہے۔ چنانچہ حدیث پاک میں آتا ہے ایک دفعہ نبی علیہ السلام عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے پاس تھے، آپ نے ان کو پیار کی نظر سے مسکرا کے دیکھا، پوچھا اللہ کے محبوب آپ کیوں مسکرا رہے ہیں؟ نبی علیہ السلام نے فرمایا عائشہ تم مجھے ایسے پسند ہو جیسے کھجور اور شہد کو ملا کے کھانا پسند ہوتا ہے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا
سن کر بڑی خوش ہوئیں اور فوراً آگے سے جواب دیا مگر اے اللہ کے نبی آپ تو مجھے ایسے مرغوب ہیں جیسے شہد اور مکھن کو کھانا مرغوب ہوتا ہے. نبی علیہ السلام مسکرا دیئے فرمانے لگے تمہارا جواب بہت اچھا ہے. تو معلوم ہوا کہ بیوی کے ساتھ اس طرح دل لگی کی باتیں کرنا یہ بھی گھر کے لیے گھر کے ماحول کو دین پر رکھنے کے لیے انتہائی ضروری ہے. ورنہ کیا ضرورت پڑی تھی کہ اللہ کے نبی بیوی کو یوں الفاظ کہتے اور پھر بیوی آگے سے یہ الفاظ کہتی. اب دیکھیے بیوی نے محبت کا کیسے فوراً اظہار کیا, اے اللہ کے نبی آپ تو مجھے شہد اور مکھن ملا کے کھانے سے زیادہ مرغوب ہیں. اور واقعی ہم نے دیکھا دسترخوان پہ شہد اور مکھن ہو ملائی ہو ہر بندہ ہاتھ آگے بڑھاتا ہے کہ ناشتہ تو میں اسی کے ساتھ کروں گا. معلوم ہوا کہ اللہ کے محبوب نے اپنے گھر میں بیوی کے ساتھ جب بیٹھا ہو انسان تو دل لگی کی چند باتیں کرنا اس سے گھر کے اندر محبتیں ہوتی ہیں اور یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی مبارک سنت بھی ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام اپنی بیوی کی دل لگی کا اتنا خیال فرماتے تھے, اللہ کے پیغمبر ہیں, خوف خدا ان کے دل میں سب سے زیادہ ہے, خشیت الہی ان کے دل میں سب سے زیادہ ہے. وہ کائنات کے سب سے بڑے زاہد بھی ہیں, عابد بھی ہیں, ان کے اندر توکل بھی ہے. ہر صفت کائنات میں سب سے زیادہ اللہ نے ان کے اندر رکھی. مگر عجیب بات سن لیجئے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام ایک مرتبہ اپنی اہلیہ کے ساتھ باہر نکلے تاکہ قضاء حاجت سے اہلیہ فارغ ہو جائے. اس وقت گھروں میں یہ ٹوائلٹ وغیرہ نہیں ہوتے تھے, رات وقت باہر ویرانے میں جا کر اپنی ضرورت سے فارغ ہو جاتے تھے. اللہ کے نبی جب ذرا ایک کھلی جگہ پر پہنچے فرمانے لگے عائشہ کیا تم اور میں ہم آپس میں دوڑ نہ لگائیں. اب دیکھیے اللہ کے محبوب بیوی کو یہ فرما رہے ہیں کہ کیا ہم اکٹھا دوڑے نہیں. چنانچہ انہوں نے کہا بہت اچھا. اب نبی علیہ الصلوۃ والسلام جن کے دل میں اتنی خشیت اتنا خوف خدا اتنا زہد اتنا سب کچھ مگر اپنی اہلیہ کے ساتھ دوڑ لگا رہے ہیں. جب دوڑ لگائی حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ نبی علیہ السلام نے ان کو آگے خود بڑھنے دیا. چنانچہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ذرا ہلکی پھلکی بھی تھیں وہ جب دوڑیں تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے آگے نکل گئیں اور بڑی خوش ہوئیں, اے اللہ کے نبی میں آگے بڑھ گئی. نبی علیہ السلام نے ان کو خوش ہونے دیا. مقصد کیا تھا؟ اس کا دل خوش ہو جائے, یہ دل لگی اصل مقصود تھی. چنانچہ وہ بڑی خوش ہو گئیں, میں آگے نکل گئی. پھر نبی علیہ الصلوۃ والسلام واپس تشریف لے آئے. جب کچھ عرصہ اور گزر گیا ایک دن پھر اسی طرح کئی سالوں کے بعد اسی طرح جو ہے عشاء کے بعد ذرا ویرانے کی جگہ پر پہنچے. اب سیدہ فاطمہ الزہرا سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھوڑا ان کا وزن بڑھ بھی گیا تھا اور اب جو ہے نبی علیہ السلام نے اس بات کو یاد رکھا. فرمایا عائشہ آج پھر نہ دوڑیں. کہنے لگی اے اللہ کے نبی دوڑتے ہیں. چنانچہ پھر دونوں دوڑے. اب نبی علیہ الصلوۃ والسلام آگے بڑھ گئے اور آپ نے پیار سے فرمایا تل کا بتل کا, اے عائشہ اس دن تو جیت گئی تھی آج میں جیت گیا, معاملہ برابر ہو گیا. عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس ہار کو بھی محبت سے قبول کر لیا. ان کو جیت کر بھی خوشی ہوئی تھی, ان کو ہار کے بھی خوشی ہوئی. اصل تو محبت ہوتی ہے. تو دیکھیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی مبارک سنت ہے. آج کچھ صوفی لوگ اور کچھ دیندار وضع قطع رکھنے والے لوگ سمجھتے ہیں کہ گھر میں محبت و پیار کی کوئی ایسی بات کرنا شاید تعلق اللہ میں رکاوٹ ہے. ہرگز نہیں. اگر اللہ کے محبوب کی مبارک سنتیں یہ ہیں ہم اسی طرح زندگی گزاریں گے. اس لیے ایک صحابی نبی علیہ السلام کے پاس آئے. نبی علیہ السلام اپنے جو ہے حسنین کریمین کو محبت سے پیار کر رہے تھے, بوسہ دے رہے تھے. اس صحابی نے حیران ہو کر دیکھا اے اللہ کے نبی میرے تو اتنے بچے میں نے کبھی کسی کو بوسہ نہیں دیا. نبی علیہ السلام نے فرمایا جس شخص کو اللہ دل کی رحمت سے محروم کر دے تو میں کیا کروں. معلوم ہوا یہ تو ایک نعمت ہوتی ہے جو دل میں موجود ہوتی ہے, لہذا یہ کوئی زن پرستی نہیں, یہ تو نبی علیہ السلام کی سنت کی پیروی ہے کہ گھر کے اندر آپ محبت و پیار کی فضا قائم کریں.
سوچیں تو صحیح، اگر ہم بیوی کو خوش نہیں رکھیں گے تو پھر شیطان کتنے بڑے بڑے گناہ کرواتا ہے، بیوی خاوند پہ الزام لگاتی ہے، خاوند بیوی پہ الزام لگاتا ہے، دونوں کو جھگڑوں سے فرصت نہیں ہوتی، بچوں کی تربیت کی عمر گزر رہی ہوتی ہے، بچوں کی تربیت نہیں ہو پاتی، چنانچہ پوری نسل برباد ہو جاتی ہے۔ جب اتنا بڑا یہ سلسلہ ہے، اس لیے کتنی پیاری بات ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام اپنے گھر کے اندر اپنی بیوی کے ساتھ دل لگی کی باتیں فرماتے، اس کی دل جوئی کیا کرتے تھے، ایسے کام کرتے کہ جس سے بیوی کا دل خوش ہو جائے، چنانچہ یہ بھی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی مبارک سنت ہے۔ ساتویں بات جو سنہری اصول ہے کہ اگر انسان گھر میں کوئی ناپسندیدہ چیز دیکھے، بیوی سے کوتاہی ہو گئی، مثلا اس نے کپڑے تیار کرنے تھے نہیں تیار کر پائی، کھانا تیار کرنا تھا وقت پہ نہیں تیار کر پائی، کسی بچے کا کام کوئی سمیٹنا تھا نہیں سمیٹ پائی، تو بیوی بھی انسان ہے، اگر اچھے کام وہ کرتی ہے تو اس سے جو ہے اس قسم کی کوتاہیاں، غلطیاں یا سستی بھی ہو سکتی ہے، لہذا چھوٹی موٹی غلطیوں سے درگزر کرنا یہ خاوند کا کام ہے، اس کو دل بڑا رکھنا چاہیے، اس لیے کہ جتنا دل بڑا ہوگا اتنا ہی انسان جو ہے گھر کے اندر عظیم سمجھا جائے گا۔ جب انسان کسی کی غلطی کو بدلہ لے سکتا ہو، ڈانٹ پلا سکتا ہو، سزا دے سکتا ہو، اور اگر پھر اسے معاف کر دے تو جس کو معاف کیا جاتا ہے اس کے دل میں عظمت بڑھ جایا کرتی ہے۔ لہذا چھوٹی موٹی غلطیوں پہ نصیحت تو کر دینی چاہیے، مگر ڈانٹ ڈپٹ ہر وقت نہیں کرنی چاہیے، پھر ڈانٹ ڈپٹ کی اہمیت ہی ختم ہو جاتی ہے۔ بیوی سمجھتی ہے اس کا تو ہر وقت کام ہی یہی ہے اور اس کو تو کوئی کام ہے ہی نہیں، لہذا چھوٹی موٹی غلطیوں سے درگزر کر دینا۔ مثلاً کھانے میں اگر نمک زیادہ بھی کبھی ہو گیا تو یہ کام تو انسان سے بھی ہو سکتا ہے، بلکہ میں تو کہتا ہوں اگر خاوند کو اگر کام کرنے کے لیے کہیں تو میرا خیال ہے دن میں یہ 10 غلطیاں کرے گا اور بیوی کو 10 مرتبہ ڈانٹ ڈالنے کا موقع مل جائے گا، جبکہ بیوی بیچاری تو 10 میں سے 9 کام ٹھیک کر دکھاتی ہے، ایک میں غلطی ہوتی ہے اور خاوند اس کو بھی معاف نہیں کرتا۔ لہذا ٹو رن اے بگ شو ون شوڈ ہیو اے بگ ہارٹ، بندے کو اچھا گھر چلانے کے لیے بڑا دل کر لینا چاہیے، چھوٹی موٹی غلطیوں سے درگزر کر دینا اور ان کو معاف کر دینا، تو پھر اس سے بیوی بچوں کے اندر سینس آف سیکیورٹی زیادہ آتی ہے، وہ پھر زیادہ محبت کرتے ہیں، پیار سے سمجھا دینا چاہیے تو اس کا فائدہ ہوتا ہے۔ ہم نے دیکھا ایسے خامدوں کو نمک زیادہ ہونے پہ گھر میں جھگڑا بنا لیتے ہیں، مرچ کم ہونے پہ جھگڑا بنا لیتے ہیں، روٹی کچی پکی ہونے پہ جھگڑا بنا لیتے ہیں، یہ میرا خیال ہے کوئی بڑے پرلے درجے کے بے وقوف ہوتے ہیں جن کو زندگی گزارنے کا پتہ ہی نہیں ہوتا۔ چنانچہ ایسی چھوٹی چھوٹی باتوں پہ کوئی نہیں جو ہے جھگڑے بنانے چاہیے، بلکہ اللہ تعالیٰ کو تو یہ باتیں اچھی لگتی ہیں، انسان چھوٹی موٹی باتوں پہ درگزر کر دے۔ مولانا یعقوب رحمۃ اللہ علیہ ایک بزرگ گزرے ہیں، ان کے بارے میں بعض کتابوں میں پڑھا یا کوئی اور بزرگ تھے کہ ان کو کسی نے خواب میں دیکھا کہ وہ جنت کے جو ہے بڑے باغات میں ہیں، پوچھا کہ آپ کو اللہ نے جنت عطا فرما دی، کون سا عمل اللہ تعالیٰ کو پسند آ گیا؟ وہ فرمانے لگے کہ میرے اور عمل تو کوئی پیش ہی نہیں ہوئے تھے، ایک مرتبہ گھر میں کھچڑی بنی تھی مگر اس میں نمک زیادہ تھا، میں نے دل میں سوچا بیوی کو کیا اس کے اوپر جو ہے تنقید کرنا، چلو پکا بیٹھی، میں نے سر جھکا کے اللہ کی نعمت سمجھ کے اس کو کھا لیا، پروردگار کو میرا عمل پسند آیا، تو نے میری نعمت کی قدر دانی کی، تو اس بات کا مستحق ہے میں تجھے اور نعمتیں عطا کروں، رب کریم نے مجھے جنت کی نعمتیں عطا فرما دی۔ تو دیکھیے اللہ تعالیٰ کے ہاں یہ کتنی اچھی بات ہے۔ اس لیے اورنگزیب عالمگیر کے بارے میں آتا ہے کہ ایک مرتبہ ان کے پاس ایک باورچی آیا، اور وہ جو ہے اس لیے آیا تھا بادشاہ کا باورچی بنوں گا اور خوب میرے جو ہے وہ وارے نیارے ہو جائیں گے، مگر وہاں تو ٹوپیاں سیتے تھے اور قرآن مجید لکھتے تھے اور اس کی آمدنی سے گھر میں تھوڑی سی روٹی جو ہوتی وہ کھا لیتے تھے، بیت المال کا پیسہ ہرگز نہیں لیتے تھے، کسی بزرگ کے جو ہے صحبت یافتہ تھے، حضرت جو ہے سیف اللہ حضرت مجدد ثانی رحمت اللہ علیہ کے بیٹے جو تھے ان کی صحبت میں رہے تھے، چنانچہ ان کے بارے میں آتا ہے کہ وہ بڑے درویش صفت تھے، اگرچہ وقت کے بادشاہ تھے، گھر کے اندر بس تھوڑی سی روٹی کھچڑی بن جاتی تھی وہی کھا لیتے تھے،
اب یہ ایک باورچی تنگ آ گیا کہ میں کیسے یہاں سے جان چھڑاؤں. چنانچہ اس نے تجویز نے نکالی, ایک دن نمک ٹکا کے ڈال دیا, مگر کیا دیکھا کہ بادشاہ سلامت آئے اور انہوں نے کھانا آرام سے کھا لیا اور کچھ بھی نہیں کہا. یہ بڑا حیران ہوا کہ کیوں نہیں مجھے کچھ کہا گیا, ان کو تو نکال دینا چاہیے تھا. خیال آیا شاید ان کو زیادہ نمک کا پتہ نہیں چلتا, طبیعت زیادہ نمک پسند کرتی ہے. چنانچہ اگلے دن اس نے نمک ڈالا ہی نہیں, انہوں نے اس کو بھی کھا لیا اور کچھ بھی نہ کہا اور چلے گئے. یہ بڑا حیران ہوا. تیسرے دن اس نے نارمل کھانا بنایا, انہوں نے کھا لیا اور اس دن باورچی کو بلا کر کہا کہ بھئی ایک دن نمک زیادہ تھا, ایک دن نمک بالکل نہیں تھا, آج نمک برابر ہے, آپ اپنا ایک اندازہ متعین کر لو اور اتنا نمک روز ڈال دیا کرو تاکہ تمہیں پکانے میں آسانی ہو. اس باورچی نے ہاتھ جوڑ دیے, حضرت میں تو اس لیے کر رہا تھا مجھے چھٹی مل جائے, مگر آپ تو ایسے ہیں کہ کھانے پہ اعتراض کرتے ہی نہیں. تو وقت کے بادشاہ نے ایسی طبیعت پائی تھی درویشوں والی کہ وہ کھانا کھا لیتے تھے اللہ تعالیٰ کی نعمت سمجھ کے, اور اس میں جو ہے اس قسم کی تنقید نہیں کیا کرتے تھے. اس وقت اورنگزیب عالمگیر رحمت اللہ علیہ نے کہا اچھا تمہیں دنیا چاہیے, تمہیں دنیا مل جاتی ہے. انہوں نے روٹی کا ایک ٹکڑا بچا دیا اور کہا کہ میری طرف سے فلاں کو جا کے ہدیہ دے دینا. چنانچہ وہ اس روٹی کے ٹکڑے کو لے کر گیا اور اس نے اس بندے کو ہدیہ دے دیا. وہ بندہ بادشاہ سے اتنی محبت کرتا تھا کہ بادشاہ سلامت نے مجھے ہدیہ بھیجا. چنانچہ اس نے لاکھوں دینار اس بندے کو تحفے کے طور پر دے دیے, آپ بادشاہ کی طرف سے میرے لیے ہدیہ لے کر آئے. تو اورنگزیب عالمگیر نے کہا کہ دیکھو یہ روٹی کا ایک ٹکڑا لاکھوں دینار سے زیادہ قیمتی ہے. تب اس کو پتا چلا کہ اللہ والوں کی جو ہے نظر کس بات پہ ہوتی ہے. بتانے کا مقصد یہ تھا کہ گھر میں اس قسم کی چھوٹی چھوٹی باتوں پر بات کا بتنگڑ بنا لینا اور خامخواہ اس میں لڑائی جھگڑا بنا لینا یہ بے وقوفی ہے, اپنی جو ہے زندگی برباد کرنے کے مترادف ہے, گھر کا سکون لٹا دینے کے مترادف ہے. لہذا خاوند کو چاہیے بڑے کو ہمیشہ چھوٹوں کی غلطیاں معاف کرنی ہوتی ہیں. انسان کو اللہ نے خاوند کو اللہ نے بڑا رتبہ دیا, لہذا بڑا پن اسی میں ہے کہ چھوٹوں کی غلطیوں کو معاف کر دے. صحابہ کرام کہتے ہیں ہم نے نبی علیہ السلام سے زیادہ معاف کر دینے والا کسی کو نہیں پایا. تو بندہ جب کسی کو اللہ کے لیے معاف کرے گا اللہ تعالیٰ پھر اس کی غلطیوں کو معاف کریں گے. مشہور واقعہ ہے حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ نے لکھا, ایک آدمی کی بیوی سے غلطی ہوئی, بڑا گناہ تھا, معاف کر دیتا تو بھی ٹھیک تھا, سزا دے دیتا, طلاق دے دیتا پھر بھی ٹھیک تھا. اس نے کہا کوئی بات نہیں, غلطی کر بیٹھی ہے, احساس ندامت ہے, چلو اللہ کے لیے اللہ کی بندی کو معاف کر دیتا ہوں. جب وہ آدمی فوت ہوا کسی نے دیکھا جنت میں, پوچھا کیسے جنت میں پہنچے, کہنے لگا میں نے بیوی کی غلطی کو اس لیے معاف کیا تھا اللہ کی بندی غلطی کر بیٹھی. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا تم نے میری ایک بندی کو میری بندی سمجھ کے معاف کیا تھا, آج میں تمہیں اپنا بندہ سمجھ کے معاف کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ نے میرے حساب کتاب لیے بغیر مجھے جنت عطا فرما دی. تو جب انسان خود جو ہے معاف کرے گا پھر اللہ تعالیٰ ان کو معاف فرما دیں گے. تو یہ ساتواں اصول تھا. آٹھواں اصول یہ ہے کہ شریعت کی پابندی خود بھی کیجئے, اپنی بیوی کو بھی پیار محبت سے شریعت کی پابندی کے اوپر لے آئیے. جب آپ خود پابند ہوں گے, ماڈل بن کر رہیں گے, پھر آپ کی بیوی بھی آپ کی جو ہے اتباع کرے گی اور وہ بھی شریعت و سنت کی پابند بن جائے گی. عام طور پر جب انسان آدھا تیتر آدھا بٹیر ہوتا ہے, مگر بیوی کو چاہتے ہیں کہ رابعہ بصری بن جائے, وہ بھی رابعہ بصری پھر نہیں بنتی, بلکہ وہ بھی کہتی ہے جیسے تمہاری زندگی ویسے میری زندگی, اس پر جھگڑے کھڑے ہوتے ہیں. اگر ہم گھر کے اندر شریعت و سنت کی فضا قائم کرنا چاہتے ہیں ہمیں اپنی ذات سے یہ کام شروع کرنا چاہیے, پہلے خود اس کے جو ہے اپنے زندگی کے اندر لاگو کر لیں, نبی علیہ السلام کی ظاہری باطنی تمام سنتیں اپنائیں اور پھر گھر میں گھر والوں کو بھی بتائیں تو یقیناً گھر والے بھی اس پر عمل کر کے راضی ہوں گے. ہم تو اکثر یہ دیکھتے ہیں بیویاں بیچاری دعائیں کرتی پھرتی ہیں, بیویاں وظیفے پڑھتی پھرتی ہیں, ہمارا میاں نیک ہو جائے. وہ تو چاہتی ہیں کہ گھر میں نیکی کا ماحول ہو,
مگر خاوندوں کے اپنے مزاج عجیب ہوتے ہیں، باہر نوجوانی کے جو ہے وہ کام کرتے پھرتے ہیں اور ان کو فرصت نہیں ملتی برے دوستوں سے، اس لیے گھر کا ماحول نیکی کا نہیں ہوتا. یاد رکھنا اللہ تعالیٰ نے ہمیں گھر دیا، اس گھر کے اندر شریعت کو لاگو کرنا یہ خاوند کی ذمہ داری ہے، اللہ تعالیٰ کے محبوب کی سنتوں کو گھر میں زندہ کرنا یہ خاوند کا فریضہ ہے. اگر وہ اس فرض سے سبک دوش نہیں ہوگا، قیامت کے دن اپنے محبوب کو کیا چہرہ دکھائے گا؟ آج ہمارے گھر نبی علیہ السلام کی مبارک سنتوں کی مذبح گاہیں بن چکے، کہیں بیوی سنت توڑتی ہے، کہیں بیٹی سنتیں توڑتی ہے، کہیں بیٹا سنت پہ چھریاں چلاتا ہے اور باپ تک سے مست نہیں ہوتا. اس کا غم کھانے والا کون ہے جو آج کے دن اپنے گھر کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں کا باغ بنائے، نمونہ بنائے. اور یہ تبھی بنے گا کہ جب خاوند خود سنتوں پر عمل کرے گا، ڈھونڈ ڈھونڈ کر سنت پر عمل کرے گا، سر کے بالوں سے لے کے پاؤں کے ناخنوں تک سنت پر عمل کرے گا، اور پھر اپنے گھر والوں کو بھی سنت کی ترغیب دے گا، اپنے بچوں کو بھی سمجھائے، بیوی کو بھی سمجھائے، تو پھر اللہ تعالیٰ ان کے دلوں میں بھی عظمت دین کی ڈال دیتے ہیں اور وہ بھی شریعت کے پابند ہوتے ہیں. آج کل گھروں کے اندر پردے کا خیال خود خاوند نہیں رکھتے، پھر یہ بیویوں کو پردے پہ کیسے جو ہے وہ تیار کر سکتے ہیں؟ بلکہ بڑی بڑی عمر کے نوجوان غیر محرم گھروں کے اندر نوکر رکھ لیتے ہیں، سمجھتے ہیں یہ تو غلام کی مانند ہے، 100% حرام کام ہوتا ہے. بے غیر محرم کے سامنے بیوی بھی بے پردگی کی جو ہے روزانہ مرتکب ہو رہی ہوتی ہے، خاوند کے نام اعمال میں بھی روزانہ اکاؤنٹ لکھا ہوتا ہے. لہذا جس خاوند نے جوان مردوں کو گھر میں نوکر رکھ لیا، اس نے اپنے گناہ کا اکاؤنٹ کھول لیا، یہ سویا ہوا ہے پھر بھی گناہ لکھا جا رہا ہے، یہ جاگ رہا ہے پھر بھی گناہ لکھا جا رہا ہے، یہ مسجد نماز پڑھ رہا ہے، گھر میں نامحرم کام کر رہا ہے بیوی کے سامنے، لہذا گھر میں بھی اس کے جو ہے گناہ کا اکاؤنٹ کھلا ہے، بھلا اس بیچارے کی نیکیاں کیا کام آئیں گی؟ اس لیے علماء سے مسئلے پوچھنے چاہیے. بے پردگی کا معاملہ ان ملکوں میں بہت ہی زیادہ برا ہے، کبھی کبھی تو حیرت ہوتی ہے کہ شاید حرام کو حرام ہی نہیں سمجھتے. اس وجہ سے تو پھر روحانیت آگے نہیں بڑھتی. عورتیں بھی لکھتی ہیں، مرد بھی لکھتے ہیں، حضرت یہ وظیفہ بھی کرتی ہیں، یہ وظیفہ بھی کرتے ہیں، اثر کوئی نہیں ہوتا. بھائی بے پردگی جب ہو رہی ہے، اثر کیسے ہو؟ یہ تو اللہ کا حکم ٹوٹ رہا ہوتا ہے، جس کی وجہ سے گھروں میں بے برکتیاں بھی ہوتی ہیں، آپس میں میاں بیوی کی ناراضگیاں بھی چلتی رہتی ہیں، کوئی نہ کوئی نقصان بھی ہوتا رہتا ہے. ہم نے حلال کو حلال نہ سمجھا، حرام اور حلال کو ایک جیسا بنا دیا، اس کی وجہ سے بھی مصیبتیں آتی ہیں. ذرا ایک بات توجہ سے سن لیجئے گا، ہمارے سلسلہ کے ایک بزرگ تھے، انہوں نے اپنی زندگی کا واقعہ لکھا، فرمانے لگے کہ ہمارے گھر میں پڑوس میں ایک ہمارے دوست رہتے تھے، ان کی چھوٹی سی بچی تھی، وہ بچی ہمارے گھر میں پلی، میری بیوی نے اس کو پیار سے بیٹی بنا لیا اور اس کو گھر میں پالا، چنانچہ وہ ہمارے گھر میں آتی جاتی تھی مگر رہتی اپنے والدین کے ساتھ رات کو تھی، دن میں ہمارے ہاں آ جاتی تھی، چنانچہ کئی مرتبہ ایسا ہوا میری کیفیتیں دب گئیں، چھن گئیں، میں بڑا روتا، تہجد میں روتا، اپنے شیخ کے پاس ایک مرتبہ گیا، اپنے شیخ کو بتایا، حضرت اتنی محنت کرتا ہوں، معمولات باقاعدہ، تہجد باقاعدہ، ذکر گھنٹوں مراقبے کرتا ہوں، کیفیات میری چھن جاتی ہیں، پتہ نہیں کیا وجہ ہے. میرے شیخ نے فرمایا کہیں نہ کہیں تم سے کبیرہ گناہ ہو رہا ہے، جس وجہ سے یہ نعمت چھن جاتی ہے، سوچو تو صحیح. کہنے لگے میں نے سوچا، میں نے اپنی زندگی میں ارادے سے کوئی کبیرہ گناہ نہیں کیا تھا، پھر کیا بات ہے، سوچ سوچ کے تھک گیا، دل آخر میں نے اپنی بیوی کو بتایا کہ میری اتنے عرصے کی محنت ضائع ہو جاتی ہے، میری محنت چلی جاتی ہے. میرے شیخ نے یہ بتلایا تو بیوی سے جب مشورہ کیا، بیوی کہنے لگی ہاں ایک گناہ ہو جاتا ہے، وہ کون سا؟ میں نے اس نے کہا کہ یہ جو ہمسائے کی بچی ہے جسے ہم نے بیٹی بنایا ہوا، آخر یہ آپ کے لیے ہے تو نامحرم، اگرچہ آپ کو بیٹی کی طرح یہ پیاری ہے اور آپ کبھی ذرا بھی میلی نظر سے اسے نہیں دیکھتے، یہ بچی کچھ عرصے سے جوان ہو چکی، اس پر نماز فرض ہو چکی، کیونکہ آپ کی اس پر نظر پڑتی ہے، اس کی یہ بے برکتی ہے، آپ کی کیفیات چھن جاتی ہیں.
وہ فرماتے ہیں میں نے اس بچی کو اس دن سے پردے کی تلقین کی چنانچہ وہ بچی پردے میں رہنے لگی اللہ نے میری گلی ہوئی کیفیات مجھے واپس لوٹا دیں جب یہ پردے کا معاملہ اتنا ہے کہ بے دھیانی میں بھی اگر نظر پڑتی ہے بندے کے دل میں خیال ہو یا نہ ہو تو پھر بھی اس کا اثر پڑتا ہے تو پھر جن گھروں میں جوان مرد کام کرتے ہیں اور عورتیں اس کو غیر محرم سمجھتی نہیں یا جوان عورتیں کام کرتی ہیں مرد اس کو غیر محرم سمجھتے ہی نہیں تو پھر دل کی کیفیات کا کیا حال ہوگا بہرحال یہ ایک ایسا مسئلہ ہے مقامی علماء سے پوچھ لیجئے اور اس کے اوپر عمل کر لیجئے اس لیے کہ قاصد نے تو بات پہنچا دینی ہوتی ہے وما علینا الا البلاغ تو یہ بھی ایک چیز ہے کہ گھروں کے اندر شریعت کی جو ہے پابندی ہو مخلوط محفلوں سے پرہیز کیا جائے اگر دعوتیں بھی ہوں مرد مردوں کے ساتھ بیٹھ کے کھائیں اگر اس میں غیر محرم ہیں اگرچہ قریبی رشتہ دار ہیں عورتیں عورتوں میں کھائیں اور اس طرح جو ہے شریعت کی پابندی کی جائے تو شریعت کی پابندی کرنا یہ خاوند کی ذمہ داری ہے جب خاوند شریعت کے مطابق زندگی گزارے گا تو پھر گھر کا سکون ملے گا ہوتا کیا ہے کہ جب گھر میں شریعت نہیں ہوتی بے پردگی کی وجہ سے پھر اعتراضات نکلتے ہیں غلط فہمیاں ہوتی ہیں پھر بلکہ شیطان کسی نہ کسی سے کوئی الٹا کام کروا دیتا ہے اس سے جھگڑے بڑھتے ہیں سکون خراب ہو جاتا ہے لہذا عافیت اسی میں ہے ہم شریعت کے مطابق زندگی گزارنے پہ آپس میں ایگری ہو جائیں آپس میں اس بات کا جو ہے تہیا کر لیں ہم نے شریعت کے مطابق زندگی گزارنی ہے نہ کہیں جہاں میں اماں ملی جو اماں ملی تو کہاں ملی میرے جرم خانہ خراب کو تیرے عفو بندہ نواز میں ہمیں کہیں سکون نہیں ملے گا اگر سکون ملا تو گھر میں شریعت کی اور جو ہے شریعت کی تابعداری والی زندگی میں سکون ملے گا دلوں میں رحمتیں ہوں گی برکتیں ہوں گی لہذا یہ ایک سنہری رسول ہے کہ میاں بیوی آپس میں طے کر لیں ہم شریعت کے مطابق زندگی گزاریں گے اللہ تعالیٰ ان کی اولاد کو نیک بنا دیں گے ماں باپ کا فرما بردار بنا دیں گے جب ماں باپ اپنے رب کے نافرمان ہوں گے تو بھلا ان کی اولاد ان کی کیسی فرما بردار بنیں گی حضرت فضل رحمت اللہ علیہ تابعین میں سے ایک بزرگ تھے وہ فرماتے تھے کہ جب بھی اللہ تعالیٰ کا حکم ماننے میں مجھ سے کوتاہی ہوئی میں نے دیکھا اس کا اثر یا اپنی بیوی میں یا باندی میں یا اپنے سواری کے جانور میں یعنی میں نے اللہ کے حکم کو ماننے میں سستی کی غفلت کی جو چیزیں میرے ماتحت تھیں انہوں نے میرا حکم ماننے میں کوتاہی کی تو بات ایسی ہے ہم اللہ تعالیٰ کے حکموں کی نافرمانی کریں گے نتیجے میں اولاد ہماری نافرمان بن جائے گی لہذا بہترین گھر وہی ہیں جن میں شریعت و سنت کا قانون لاگو ہو اور اس کے مطابق زندگی گزاری جائے یہ آٹھواں اور بہترین اصول ہے البتہ ایک بات آٹھ نومی اور ہے اور وہ کیا کہ اگر میاں بیوی کسی وقت جو ہے آپس میں کوئی بات کر رہے ہیں میاں غصے میں آ جائے تو بیوی کو غصے میں نہیں آنا چاہیے یا کسی وقت بات کرتے ہوئے بیوی غصے میں آ جائے خاوند کو غصے میں نہیں آنا چاہیے یہ اصول بنا لیں کہ ہم دونوں کبھی بھی ایک وقت میں غصے میں نہیں آئیں گے اول تو غصے میں آنا نہیں چاہیے اور اگر بالفرض انسان ہونے کے ناطے کوئی غصے میں آ بھی گیا کسی وجہ سے یا بات کرتے ہوئے اس کی آواز بلند ہو گئی اور چہرے پہ غصے کے آثار ظاہر ہوئے اگر بیوی غصے میں آ گئی خاوند کو عقل مندی کرنی چاہیے اس وقت غصہ نہ کرے جواب میں اور اگر خاوند غصے میں آ گیا تو بیوی اگر سمجھتی بھی ہے کہ یہ ناحق غصہ کر رہا ہے اس وقت خاموش رہے پھر تھوڑی دیر کے بعد اپنی بات بتا دے گی تو تھوڑی دیر کے بعد دیکھے گی کہ وہی خاوند جو پہلے اتنا غصے میں تھا اب اتنا پیار کرنے والا بن گیا لہذا انسان انسان ہے طبیعتیں مختلف ہوتی ہیں کبھی انسان کو غلط فہمی ہو جاتی ہے یا کبھی کسی وجہ سے ویسے ہی طبیعت کے اندر ایسی بات غصے کی آ جاتی ہے تو یہ اصول بنا لیجئے یہ سنہری اصولوں میں سے نواں اصول ہے کہ میاں اور بیوی دونوں ایک وقت میں غصے میں نہ آئیں اگر رسی دو نے پکڑی ہوئی ہے اور دونوں مل کے کھینچیں گے تو پھر تو رسی دھاگا ٹوٹ جائے گا ایک اگر کھینچے دوسرا ڈھیلا چھوڑ دے دھاگا کبھی نہیں ٹوٹ سکتا یوں ہی سمجھیے اگر خاوند غصے میں آ گیا بیوی اب دھاگے کو کھلا چھوڑ دے تو تھوڑی دیر بعد دیکھے گی
خاوند بھی نارمل ہو جائے گا اور آپس کا رشتہ بھی اسی طرح ٹھیک رہے گا. اگر بیوی غصے میں آ گئی تو خاوند تھوڑی دیر کے لیے خاموش ہو جائے اور اس وقت غصہ نہ کرے اور اس کے بعد دیکھے کہ بیوی کا غصہ دور ہو جائے گا, بلکہ بیوی غصہ کرے. خاوند کو پیار سے بات کرنی چاہیے. نبی علیہ السلام کی مبارک سنت دیکھ لیجئے. ایک مرتبہ کوئی بات تھی جس پر سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کو کسی بات پہ غصہ آ گیا. جب غصہ آیا حدیث پاک میں آتا ہے نبی علیہ السلام نے ان کے کانوں کی لو کو ہاتھ لگا کے تھوڑا مسئلہ یعنی ان پر ہاتھ ان کو انگلیوں میں لیا اور دبایا اور پھر پیار سے کہا اے منی سی عائشہ. ہاں کیونکہ عمر میں بہت چھوٹی تھی تو پیار سے نبی علیہ السلام فرما رہے ہیں, حالانکہ وہ اس وقت غصے کی حالت میں. نبی علیہ السلام نے ان کی کانوں کی لو کو اپنی انگلیوں میں پکڑ کے دبایا. یہ محبت تھی, یہ پیار تھا. نبی علیہ السلام نے پیار سے ایسا کیا اور پھر فرمایا اے منی سی عائشہ, اے چھوٹی سی عائشہ, تو اپنے رب کے سامنے استغفار کر اور یہ دعا کر اللہ میرے غصے کو دور کر دے. نبی علیہ السلام کی یہ بات کہنی تھی, ان کا غصہ اسی وقت ختم ہو گیا. تو اس طرح اگر ایک غصے میں آئے تو دوسرے کو تحمل مزاجی سے کام لینا چاہیے, دوسرا غصے میں آئے پہلے کو تحمل مزاجی سے کام لینا چاہیے. اگر دونوں غصے میں آئیں گے شیطان خوش ہو جائے گا, اس لیے کہ شیطان کا کام بنتا تب ہے جب میاں بیوی دونوں غصے میں ہوتے ہیں. بیوی بھی جلی کٹی سنا رہی ہوتی ہے اور خاوند بھی آگے سے دھمکیوں کے انبار لگا رہا ہوتا ہے. غصے میں آ کے پھر گھر اجڑتے ہیں, طلاقیں ہوتی ہیں. ایک نوجوان ساجد کے پاس آیا, کہنے لگا حضرت بس غلطی ہو گئی کہ میں نے غصے میں بیوی کو طلاق دے دی. میں نے کہا کوئی ایسا کائنات میں بندہ دکھاؤ کہ جس نے بڑے پیار میں آ کے بیوی کو طلاق دی ہو. ارے میاں طلاق تو ہوتی غصے میں ہے, تب اس کو احساس ہوا میں کتنی بڑی غلطی کر بیٹھا. لہذا میاں بیوی دونوں کو ایک ہی وقت میں غصے میں نہیں آنا چاہیے. اگر ایک غصے میں آئے تو دوسرا تحمل مزاجی سے کام لے. یاد رکھنا کبھی بھی ایک دوسرے کے ساتھ چیخ کے بات کرنے کی عادت ہی نہ ڈالیں, نرم لہجے میں پیار کے لہجے میں بات کی عادت ڈالیں. اگر چیخ کے ایک دوسرے سے بات کرنی ہے تب کرنا جب گھر میں آگ لگی ہو اور ایک دوسرے کو بتانا ہو کہ گھر میں آگ لگ چکی ہے. اس کے سوا اور کوئی زندگی میں ایسا موقع نہیں کہ جب میاں بیوی دونوں چیخ کے بات کریں. چیخ کے بات کرنے کا موقع ایک ہی ہے, جب گھر میں آگ لگ چکی ہو اور گھر جل رہا ہو تب چیخ کے بتائیے کہ گھر میں آگ لگ چکی. اگر یہ کیفیت نہیں تو چیخ کے بات کرنے کی کوئی اجازت نہیں. محبت پیار سے بات کیجئے, بڑے سے بڑے مسئلے کا حل شریعت نے بتا دیا, محبت و پیار سے نکل آتا ہے. لہذا یہ نواں اصول ہے کہ دونوں ایک ہی وقت میں غصے میں ہرگز نہ آئیں. اتنی عقل تو اللہ نے بیوی کو بھی دی کہ خاوند کو غصے میں دیکھے تھوڑی دیر صبر کر جائے, اور اگر خاوند کو بھی اللہ نے عقل دی بیوی کا موڈ آف دیکھے تھوڑی دیر صبر کر جائے, تو پھر جو ہے اللہ رب العزت شیطان کو درمیان میں دخل اندازی سے دفع کر دیتے ہیں اور زندگی پھر پیار محبت زندگی میں سلامت رہتا ہے. اس میں بعد دسواں اصول ہے اور وہ یہ ہے, اگر کبھی کسی وجہ سے آپس میں آرگومنٹ ہو گئے یا آپس میں کوئی بات ہو گئی, اول تو ہونی نہیں چاہیے, اگر فرض کرو ہو گئی, اگر کوئی آرگومنٹ آپس میں کرنے کا موقع آ بھی گیا, لہذا اب میاں بیوی کو چاہیے ناراض حالت میں ایک دوسرے کے جو ہے ناراض حالت میں کبھی نہ سوئیں. یہ جو ہوتا ہے نا کہ پہلے آپس میں کوئی بات چل رہی تھی, آرگومنٹ شروع ہو گئے, خاوند نے ادھر کروٹ لے لی, بیوی نے ادھر رخ کر لیا اور سمجھتے ہیں کہ ہم سو گئے. ہرگز نہیں, یہ گھر بگڑنے کی ابتدا ہوتی ہے. یہ زندگی میں فیصلہ کر لیجئے, ہم نے ہمیشہ کسی نہ کسی نتیجے پہ متفق ہونے کے بعد سونا ہے. اگر کوئی جو ہے بات آپس میں اختلاف رائے کی ہو گئی, اول تو ایسی محبت کے وقت میں اختلاف رائے کی باتیں ہی نہ کریں. اگر کوئی بات نکل بھی آئی, بیوی نے اعتراض کر دیا, خاوند نے اعتراض کر دیا, کسی نے کوئی بات کر دی اور آپس میں آرگومنٹ چل پڑے, تو جب تک ایک دوسرے کو سمجھا نہ لیں, جب تک ایک دوسرے کو منا نہ لیں, ناراضگی کی حالت میں سونا اپنے اوپر ایسے سمجھیں جیسے حرام ہوتا ہے,
اس طرح جب آپ سمجھ لیں گے بیوی بھی سمجھے کہ میں ایسی حالت میں ہرگز نہ سوؤں. اور یہ تو حدیث پاک میں آیا کہ جب کوئی بیوی اس حالت میں سوتی ہے کہ خاوند اس سے ناراض ہوتا ہے, اللہ کے فرشتے اس پر لعنت کر رہے ہوتے ہیں. جب تک وہ اپنے خاوند کو منا نہیں لیتی تو پھر بیوی کو چاہیے وہ بھی عقل کے ناخن لے, ایسی حالت میں کیوں سو رہی ہے جبکہ خاوند اس سے ناراض ہے. اور آدمی سوچے کہ میری بیوی میری خادمہ ہے, اس کا دل کو میں نے تکلیف پہنچا دی, اس کا دل دکھی ہے تبھی تو ناراض ہے. اگر اس دکھی دل کو میں نے اس وقت نہ خوش کیا, ایسا نہ ہو کہ کہیں اللہ مجھ سے ناراض ہو جائے کہ تو نے اپنی بیوی کو خوش کیوں نہ کیا, جبکہ اس کو خوش کرنے کا حکم شریعت و سنت میں عطا کیا گیا. لہذا خاوند بھی چاہے کہ بیوی کو منا لے, بیوی کو چاہیے خاوند کو منا لے. ناراضگی کی حالت میں کبھی بھی نہیں سونا چاہیے, بلکہ ایسے وقت میں بھی یہی سوچنا چاہیے کہ فرصت زندگی کم ہے محبتوں کے لیے, فرصت زندگی کم ہے محبتوں کے لیے. لاتے ہیں کہاں سے وقت لوگ نفرتوں کے لیے, یہ تو زندگی اتنی چھوٹی ہے. اگر ساری زندگی محبت میں گزار دی جائے پھر بھی زندگی کا وقت تھوڑا ہے, پتہ نہیں لوگ نفرت کے لیے کہاں سے وقت نکال لیتے ہیں. نفرتوں کے لیے تو وقت ہے ہی نہیں, اس وقت کو محبتوں میں گزار دیجئے. اس لیے کسی نے کیا پیاری بات کہی, فرصت زندگی کم ہے محبتوں کے لیے, لاتے ہیں کہاں سے وقت لوگ نفرتوں کے لیے. تو اگر کبھی آرگومنٹ ہو بھی جائیں, اصول بنا لیجئے, ہم نے ناراض ہو کر ایک دوسرے سے نہیں سونا, منا ہی لینا ہے. چاہے خاوند کو معذرت کرنی پڑے, چاہے بیوی کو معذرت کرنی پڑے, موقع کے مناسب جو بھی ہو, دونوں کو ایک دوسرے سے معذرت کر لینی چاہیے, احساس کر لینا چاہیے. اور ناراضگی حالت میں کبھی نہیں سونا چاہیے, اس لیے کہ جب ناراضگی کی حالت میں سوئیں گے شیطان کو دلوں میں نفرتیں ڈالنے کا بیج مل جائے گا, وہ اس بیج کو پانی دے گا اور دلوں میں نفرتیں پھر بڑھتی چلی جائیں گی. اس لیے جب ناراضگی ہو ایک دوسرے کو کوئی شعر سنا دیں, جیسے کسی شاعر نے کہا, اتنے اچھے موسم میں, اتنے اچھے موسم میں روٹھنا نہیں اچھا, اتنے اچھے موسم میں روٹھنا نہیں اچھا, ہار جیت کی باتیں کل پہ ہم اٹھا رکھیں آج دوستی کر لے. تو یہ بات اگر انسان کر لے کہ بھئی ہار جیت کو ہم کل پہ اٹھا رکھتے ہیں, اس آرگومنٹ کا فیصلہ کل کر لیں گے, ہار جیت کی باتیں کل پہ ہم اٹھا رکھیں آج دوستی کر لیں, آج محبتوں سے وقت گزار لیتے ہیں. تو جب اس طرح آپس میں محبت و پیار سے میاں بیوی وقت گزاریں گے, نفرتیں ختم ہو جائیں گی. اور واقعی میاں بیوی میں تو ہار جیت ہوتی نہیں, یقین جانیے میاں بیوی میں تو جیت ہی ہوتی ہے. یہ بیوی کی جیت کہ اس نے خاوند کو قریب کر لیا, خاوند کی جیت کہ اس نے بیوی کو قریب کر لیا. لہذا میاں بیوی کے درمیان ہار نہیں ہوتی, میاں بیوی کے درمیان فقط جیت ہوتی ہے. جس نے بھی معافی مانگ لی گویا اس نے جیت لیا, کس کا؟ دوسرے کا دل جیت لیا. تو معافی مانگنا ہار نہیں, معافی مانگنا تو جیت ہے. اب بیوی جیتے یا خاوند جیتے, اللہ کرے دونوں جیت جائیں اور محبت و پیار کی زندگی گزاریں. لہذا ہمیں ازدواجی زندگی کے ان سنہری اصولوں کو سامنے رکھنا چاہیے. اور اگر دل فرض کوئی ایسی بات ہے کہ آپس میں کوئی ایک فیصلہ نہیں ہو رہا, پھر بھی معاملے کو آپ کل پہ اٹھا رکھیے اور اس دن آپس میں ایک دوسرے سے خوش ہو جائیے. یہ بھی تو کہہ سکتے ہیں نا کہ لیٹ اس ایگری اپون ڈس ایگرینگ ٹو نائٹ, چلو آج ہم اس بات پہ ایگری ہو جاتے ہیں کہ آج ہم اس بات پہ ایگری نہیں ہوئے. یہ بھی تو ایگریمنٹ ہی ہے. تو اس پہ ہی چلو بات کو جو ہے کلوز کر لیا کریں. مقصد یہ کہ جب بھی کوئی بات چیت ہو بالآخر اس کا نتیجہ آپس کی محبت میں نکلنا چاہیے, انسالوڈ اس کو نہیں چھوڑنا چاہیے, ناراض حالت میں نہیں سونا چاہیے. رب کریم ہمیں ان سنہری اصولوں پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. شاید یہ ٹاپک کل کا دن بھی کچھ اور آگے چلے گا, اور اس لیے اب جو کہ 12 بج کر کچھ وقت ہو چکا اوپر, اللہ رب العزت ہمیں نیکوکاری کی زندگی نصیب فرما دے اور ہمیں دنیا میں اللہ تعالیٰ جو ہے عزتوں بھری خوشیوں بھری زندگی نصیب فرما دے, اور قیامت کے دن ہمیں اپنے محبوب کے ہاتھوں حوض کوثر کا جام عطا فرما دے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.
ایک پیغام آیا ہے کہ کچھ مستورات تو بتائب ہونا چاہتی ہیں، بیعت ہونا چاہتی ہیں، تو مراقبہ سے پہلے یہ عاجز بیعت کے کچھ کلمات پڑھا دیتا ہے، توبہ کے کچھ کلمات پڑھا دیتا ہے، اگر مرد حضرات بھی توبہ کے یہ کلمات پڑھیں تو وہ بھی توبہ تائب ہو جائیں گے، عورتیں پڑھیں گی تو وہ بھی توبہ تائب ہو جائیں گی. یہ نبی علیہ السلام کی ایک مبارک سنت ہے، یہ سنت ہے، اور اس سنت پر عمل کرنے سے پچھلے گناہ معاف ہو جاتے ہیں. لہذا جو عورتیں پہلے سے بیعت کے کلمات پڑھ چکیں وہ بھی تجدید کر سکتی ہیں، اور رمضان مبارک کے ان بابرکات لمحات میں وہ بھی نئے سرے سے پھر توبہ کر سکتی ہیں. اور جو عورتیں پہلے یہ کلمات نہیں پڑھ سکیں اور وہ بیعت کرنا چاہتی ہیں تو وہ بیعت کی نیت سے یہ کلمات پڑھ لیں. اللہ رب العزت جو ہے توبہ کو قبول فرمانے والے ہیں. یہ آخری عشر کے ایام ہیں، بابرکت محفلیں ہیں. پروردگار ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے اور ہمیں نیکوکاری کی زندگی نصیب فرما دے. بالخصوص اس بیعت کے وقت ازدواجی زندگی میں جو کوتاہیاں ہو گئیں، خاوند کا حق بیویوں نے ادا نہ کیا یا بیویوں کے حق خاوندوں نے ادا نہ کیے، تو ان گناہوں سے بھی معافی مانگ لیجئے تاکہ اللہ تعالیٰ معاف فرما دے، اور پھر اپنی زندگی کو شریعت کے مطابق بنا لیجئے تاکہ میاں بیوی دونوں ایک دوسرے کو ویسے بھی معاف کر دیں. تو اس وقت توبہ کی نیت کرتے ہوئے یہ دل میں سوچئے کہ میں توبہ تائب ہو رہی ہوں اور یہ جو ہے کلمات پڑھ رہی ہوں، میرا مقصد اللہ رب العزت کی رضا، نبی علیہ السلام کی اتباع اور اپنی اصلاح ہے، اور اس کی خاطر میں یہ کلمات پڑھ رہی ہوں. دل میں یہ نیت کرتے ہوئے مرد بھی کر لیں، عورتیں بھی کر لیں، جو یہ بیعت کے توبہ کے کلمات پڑھ کر اس وقت کو قیمتی بنانا چاہتے ہیں، یہ عاجز پہلے خطبہ پڑھے گا پھر اس کے بعد کچھ کلمات پڑھائے گا. آپ یوں سمجھیے میں آج نئے سرے سے مسلمان ہو رہی ہوں اور آئندہ ایمانی اسلامی قرآنی زندگی بسر کرنے کا دل میں عہد اور ارادہ کر رہی ہوں. خطبہ سن لیجئے. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. یہ کلمات آہستہ آہستہ خود کے دل کے ساتھ پیچھے پیچھے پڑھتے جائیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، آمنت باللہ وملائکته وکتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله تعالى والبعث بعد الموت. آمنت بالله كما هو لأسمائه وصفاته وقبلت جميع أحكامه اقرار باللسان وتصديق بالقلب، اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله. استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه
استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. جن معمولات سن لیجئے، ایک تو لیٹے بیٹھے چلتے پھرتے دل میں اللہ کا دھیان رکھئے، اس کو کہتے ہیں ہتھ کارول دل یارول، ہاتھ کام کاج میں مشغول اور دل اللہ تعالیٰ کی یاد میں مشغول. دوسری چیز ہے مراقبہ. مراقبے کا مطلب یہ ہے کہ انسان صبح و شام نماز کے بعد تھوڑی دیر کے لیے مصلی پہ بیٹھ جائے، آنکھوں کو بند کر لے، سر کو جھکا لے، دنیا اور جو کچھ دنیا میں ہے ہر چیز سے ہٹ کٹ جائے اور یہ تصور کرے کہ اللہ رب العزت کی رحمت آ رہی ہے، میرے دل میں سما رہی ہے، دل کی ظلمت اور سیاہی دور ہو رہی ہے اور میرا دل کہہ رہا ہے اللہ اللہ اللہ. زبان سے نہیں پڑھنا بلکہ یوں سوچنا ہے کہ دل بول رہا ہے اور آپ اسے بیٹھی سن رہی ہیں. جیسے ٹیپ سے قرات آپ سنتی ہیں تو اس وقت آپ کا سانس نارمل ہوتا ہے، آپ حرکت نہیں کر رہی ہوتی، چپ چاپ بیٹھی توجہ کے ساتھ قرات سن رہی ہوتی ہیں. اسی طرح آپ نے دل کی یہ قرات سننی ہے جو وہ اللہ اللہ پڑھ رہا ہوتا ہے اور اس کی طرف دھیان کرنا ہے، اس کو مراقبہ کہتے ہیں. قرآن مجید ایک پارہ روزانہ پڑھیں تو بہت اچھا، مشکل ہو تو آدھا پارہ تو ضروری پڑھنے کی کوشش کریں. البتہ جن دنوں میں عورتوں کو نماز نہیں پڑھنی ہوتی ان دنوں وہ قرآن مجید بھی نہ پڑھیں، بن پڑھے اللہ تعالیٰ ان کے نام اعمال میں اجر لکھوا دیتے ہیں. درود شریف 100 دفعہ صبح اور شام روزانہ پڑھیں. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلى آل سیدنا محمد وبارک وسلم. درود شریف کے ساتھ پھر استغفار بھی 100 دفعہ روزانہ، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الی. بس ان چند باتوں کا خیال رکھیں اور وقتاً فوقتاً اپنے حال احوال عورتیں اپنے محرم مردوں کے ذریعے سے، ای میل کے واسطے سے یا خط کے ذریعے سے یا ٹیلی فون کے ذریعے سے، آج کل تو رابطے بہت آسان ہیں، اپنے حالات و کیفیات وقتاً فوقتاً پہنچاتی رہیں تو ان کے حالات کے مطابق پھر ان کو آگے سبق کے بارے میں بتایا جائے گا. اللہ تعالی ہم سب کی اصلاح فرما دے. تھوڑی دیر مراقبہ کر لیں پھر دعا کر سکیں. آنکھوں کو بند کر لیجئے، سر کو جھکا لیجئے، دنیا اور جو کچھ دنیا میں ہے اس سے ہٹ کٹ کے اللہ تعالیٰ کی یاد میں ڈوب جائیے. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، دعا کر لیجئے. سبحان ربی العلی وہاب، اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین. رب اغفر وارحم وتجاوز عما تعلم انك انت العزيز الاكرم. اے مالک، ہم آپ کے عاجز مسکین بندے ہیں، ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہماری خطاؤں سے درگزر فرما، ہمارے عیبوں کی پردہ پوشی فرما. اللہ ہماری نگاہوں کو پاک فرما، دلوں کو صاف فرما، ہمارے سینوں کو اپنی محبت سے لبریز فرما. اللہ اپنی سچی محبت ہمیں نصیب فرما، ہمارے گھروں کے اندر اللہ خوشیوں کا ماحول پیدا فرما، نیکی دینداری کا ماحول پیدا فرما، اولادوں کو نیکوکار بنا، فرما بردار بنا، ماں باپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنا. جن گھروں میں جوان بچے بچیاں موجود ہیں اللہ ان بچوں کے مستقبل کو روشن فرما، ماں باپ کے لیے ان کے فرض ادا کرنے آسان فرما.